جزاکم اللہ احسن الجزا. تشریف لاتے ہیں ہمارے اگلے مہمان حضرت مولانا حافظ ممتاز احمد صاحب جو لندن سے تشریف لائے ہیں اور وہ انگلش میں خطاب فرمائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا او قال اوحی الی ولم یوحی الیہ شیء وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجلا من اهل بيتي يواتي اسمه اسمي واسم ابيه اسم ابي او كما قال عليه الصلاه والسلام سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Highly respected by Hazrat Allama Sahab, another respected and distinguished ulama and guests and my dear brothers and respected elders, we thank Allah for having blessed us and made us in the ummah of his beloved prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and we ask him to guide us all along the right path. This is something we all need to do so much. Allah hasn't just left it to us. Allah has commanded us in our daily prayers to recite at least 32 times a day ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, guide us all to the right path 32 times a day. 17 rakat obligatory farz, 3 witr and 12 sunnah muakkada. There is a hadith in Muwatta Imam Malik. Muwatta Imam Malik was the first book about which Imam Shafi rahimahullah, even long before Imam Bukhari was born, Allama Shamsuddin Dhahabi has written in Tazkirat al-Huffaz, Imam Shafi rahimahullah said, "Sahhul kutubi ba'da kitabillah," the most authentic book after the book of Allah. Imam Malik rahimahullah has brought a narration in there by Jabir radiyallahu ta'ala anhu. And as Jabir radiyallahu anhu was mufti of Medina in the presence of prominent sahaba for almost 60 years. And in there he said, "Man salla rak'atan," whosoever prays one rak'at of salah, وَلَمْ يُسَلِّ فِيهَا بِأُمِّ الْقُرْآنِ, and he doesn't recite Surah Fatiha, فَلَمْ يُسَلِّ, he hasn't prayed إِلَّا وَرَاءَ الْإِمَامِ, except when you pray behind the imam. When you pray behind the imam, he recites. When you pray on your own, you must recite اِهْدِنَا السِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ. Ya Allah, guide us to the right path. The right path, سِرَاطَ الَّذِينَ أَنَمْتَ عَلَيْهِمْ, the path of those whom Allah favored, غير المغضوب عليهم ولا الضالين, and not the path of those who are led astray. To follow the right path, you have to know your limits, what to do and what not to do. To remain in the ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we have to know who he was, how special he was, what he taught, what he's commanded us to do. And at the same time, we have to be aware, we have to be conscious and not turn a blind eye to all those people who are trying to pull you away from the lap of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And in recent times, more so than Mirza Ghulam Ahmad Qadiani, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, where he said, "Ana khatimul anbiya la nabiyya ba'di aw kama qal," I am the last of the prophets, no more prophet to come after me, you are the last ummah. At the same time, the Prophet sallallahu alaihi wasallam prophesied coming of two main personalities. In one hadith, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he said, "La tadhhabu ad-dunya," the world will never end, the world cannot end, "hatta yamliku al-araba," until Allah raises a man who will be a ruler of the Arabs, who will be a ruler of the Arabs from the progeny of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, whose name will be Yuwati ismuhu ismi, whose name will be the same as my name, whose father's name will be the same as my father's name, Abdullah. He will be a ruler of the Arabs. يَمْلَأُ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا كَمَا مُلِيَتْ ظُلْمًا وَجَوْرًا. He will fill the world with justice as the world would be filled with oppression and tyranny. One of the shining stars of the galaxy of Darul Uloom Deoband, Mawlana Hussain Ahmad Madani rahimahullah, who is referred to as Shaykh al-Arab wal-Ajam, who taught hadith for almost 50 years, and for 17 years, just like Imam Malik rahimahullah in Madinatul Munawwara. And during his stay in Medina, he compiled a brochure, a booklet, in which he listed almost 40 sahih hadiths regarding the coming of the Mahdi. And it is taught
as one of the mutawatirat, as one of the fundamental undisputed consensus issues and forms a part of our iman, we are expecting and believe in the coming of the Mahdi. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam has described him so much, his name, his family's name, and not just that. Some other people have a belief that he will be from the offspring of Hussein radiallahu ta'ala anhu, but in Abu Dawud, Imam Abu Dawud rahimahullah has devoted a special chapter and entitled it Kitabul Mahdi. And in there he's brought a narration from Ali radiallahu ta'ala anhu that while referring to a son, nazara ila al-Hasan faqal inna ibni hadha sayyid kama sammahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, that my son, this one Hasan, he is a leader as Nabi sallallahu alayhi wa sallam has named him. وَسَيَخْرُجُ مِنْ سُلْبِهِ رَجُلًا لَيُسَمَّى بِسْمِ نَبِيِّكُمْ, and from his offspring will rise, will come a man who will fill the world with justice. هَيَمْلَأُ الْأَرْضَ عَدْلًا, who will fill the world with justice. And the Prophet sallallahu alayhi wa sallam in another hadith has stated, when the Mahdi will come, تَنْعَمُ أُمَّتِي فِي زَمَنِ الْمَهْدِي نِعْمَةً لَمْ يَنَامُ قَتْ, when the Mahdi will come, my ummah will enjoy such prosperity it would have never enjoyed in its history. يُرْسَلِ السَّمَاءَ عَلَيْهِمْ مِدْرَارًا, the heavens will shower rain upon them. وَلَا تَدَأُ الْأَرْضُ شَيْئًا مِنْ نَبَاتِهَا إِلَّا أَخْرَجَتْهُ, and the earth will not leave anything good from its riches and its produce which it will not give up. The Prophet sallallahu alaihi wasallam described him as a leader, and the people in another hadith, the Prophet sallallahu alaihi wasallam described him and said, when he will be performing tawaf between Hajar Aswad and Maqam Ibrahim, the pious people, the people with whom Allah will bestow the knowledge and understanding and recognition, ittaqu min firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah, Allah will bestow this understanding and insight, they will recognize him and they will make his bayah and he will fill the world with justice. Mirza Ghulam Ahmad Qadiani, he's written 23 volumes, he's written so many books, and his followers have compiled his books in collection called Ruhani Khazain. And on the front page you will see that they have written Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani, Masih Ma'ud and Mahdi Ma'ud. They consider him to be the promised Messiah. In volume 17, page 345, Mirza Ghulam Ahmad Qadiani has written, Mujhe Khuda Paak ki Paak aur Mutahhir wahi se itla di gayi hai ke main uski taraf se Masih Ma'ud aur Mahdi Ma'ud aur andruni aur bairuni ikhtilafat ka hakam hu. He said, the revelation from Allah has made it clear to me that I am the promised Messiah and the Mahdi which Rasulullah talked about, and I am the one who has come to settle all disputes and differences in this ummah, whether they be internal or external. When we look throughout the world, there are two main nations. The two biggest nations in this world are Muslims and Christians. We see the disputes, external disputes, are still as much as they ever been. And within the Muslims, the two main branches are Sunni and Shia. The disputes, the differences between Sunnis and Shia, they are as far as they have ever been. And then he goes on to say, Yeh jo mera naam Masih aur Mahdi rakha gaya, in dono namon se Rasulullah ne mujhe musharraf farmaya. This name of the Masih and the Mahdi, Rasulullah has given me, when Rasulullah has done no such thing. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, Man kathiba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar, whosoever lies upon me deliberately has secured himself a firm reservation in Jahannam. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam did no such thing. Allah has done no such thing. Other people were describing before me, one of our elders, he was describing how Mirza Ghulam Ahmad Qadiani has been considered as a liar, as a prolific liar by the Muslims and by his own followers. But I want to leave you with his own quotation. In volume 21, page 292, Mirza Ghulam Ahmad Qadiani has written, Aisa Admi, these are not my words, these are not the words of our ulama, these are not the words of the Muballighs of Khatib Nubuwwat, these are the words of Mirza Ghulam Ahmad Qadiani himself. Page 292, volume 21, he says, Aisa Admi,
جو ہر روز خدا پر جھوٹ بولتا ہے اور آپ ہی ایک بات تراشتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ یہ خدا کی وحی ہے جو مجھ کو ہوئی ہے. A man who makes up things himself and lies upon Allah on daily basis and makes things up and then assigns them to Allah and says, this is a revelation Allah has sent upon me. You really have to put your hand on your heart to listen to what he has written. Aisa bad zaat insaan, such a cursed person. These are not my words, please excuse me, not my words, the words of our ulama and the words of Muslims. These are words of Mirza Ghulam Ahmad Qadiani himself. He says, aisa bad zaat insaan to kutton aur suron aur bandaron se badtar hota hai. Such a person is worse than dogs, is worse than pigs and worse than monkeys. A person who lies upon Allah, lies upon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and lies upon the people of the world, that they think that he is the man. In volume 17, page 442, he's gone on to say, while addressing his congregation, he goes, Azizo, tumne wo waqt paya hai, jiski khabar tamam paighambaron ne di hai. عزیزو تم نے وہ وقت پایا ہے جس کی خبر تمام جس کی بشارت تمام نبیوں نے دی ہے اور اس شخص کو یعنی مسیح موعود کو تم نے دیکھ لیا ہے جس کے دیکھنے کے لیے بہت سے پیغمبروں نے بھی خواہش کی تھی. نعوذ باللہ. He considers himself to be better than Isa علیہ السلام, better than Musa علیہ الصلوۃ والسلام. A man worthy of, if there is any man who deserves the curse of the whole humanity, then believe you me, Mirza Qadiani will qualify hands down. And he deserves to be cursed by everybody and every living soul in the world. We pray to Allah, may Allah save us from this fitna. May Allah keep us in Islam. May Allah keep us in the ummah of his beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And with his fazl and mercy, on the day of Qiyamah, may he raise us as a servant of himself and of his noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad. جزاکم اللہ حسن الجزا. حضرات محترم, آپ حضرات کو معلوم ہے کہ ہماری یہ 14th سالانہ ختم نبوت کانفرنس اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے, اور انشاءاللہ العزیز ابھی ہماری عظیم شخصیات تشریف فرمائے ہیں جن کی نعتیں, اور قرا حضرات تشریف فرمائے ہیں جن کی قراتیں ابھی ہونے والی ہیں, اور مہمان خصوصی کا بیان بھی ہونے والا ہے. ابھی میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں کن الفاظ سے حضرت اپنے شیخ, اپنے مخدوم حضرت علامہ صاحب کو دعوت دوں کہ وہ آئیں اور آ کر اپنے بیان سے ہم سب کو مستفید فرمائیں. حضرت علامہ صاحب مفکر اسلام, شیخ الاسلام, اور حضرت علامہ ربانی صاحب نے فرمایا تھا کہ جرنیل اسلام, پوری امت کے ایک ایک مسلمان کی فکر میں علامہ صاحب لگے رہتے ہیں, خواہ کسی طرح سے بھی باطل آئے. حضرت علامہ صاحب کو الحمدللہ اللہ جل شانہ نے غیبانہ طور پر یہ صلاحیتیں عطا فرمائی ہیں کہ وہ پہلے سے اس کا تدارک لیے ہوئے ہوتے ہیں. اللہ جل شانہ نے جو کچھ کام حضرت علامہ صاحب نے لیا ہے اس کی اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ برکات عطا فرمائیں, اور مزید قوم کو جتنے کام کی ضرورت ہے اللہ جل شانہ ان کے ہاتھوں سے اس کو تکمیل بھی فرمائیں. حضرت علامہ صاحب تشریف لاتے ہیں. الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفیٰ, خصوصاً علی سید الرسل وخاتم الانبیاء وعلی آلہ الاتقیاء واصحاب الاصفیاء, اما بعد, فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, انا آخر الانبياء وانتم آخر الامم, او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صاحب عزت گرامی قدر, واجب الاحترام
علماء کرام، بزرگان قوم، سامعین عزیز، دوستو، بھائیو اور طالب علم، یہ ختم نبوت کی کانفرنس ہے. اس وقت ساری دنیا میں اور دنیا کے تمام ممالک میں ہو رہی ہے، اور ہمیں جب کبھی پوچھا جاتا ہے کہ ختم نبوت کی کانفرنس ایک مستقل دو مہینے کانفرنسوں کے ہے، جون اور جولائی میں یہاں اور دوسرے ملکوں میں بھی، تو یہ کانفرنسیں کیا پیغام دیتی ہیں؟ اس وقت ہمارے بہت سے علماء کرام، بڑے بڑے خصوصیت والے مفسرین محدثین بھی تشریف فرما ہیں اور ان کا بیان ہو رہا، تو میں نے یہ مناسب سمجھا کہ میں دو چار باتیں کر کے آپ سے اجازت لوں، پھر ان کا بیان دلجمی سے ہو سکے، اسی انتظار میں نہ رہیں کہ مجھے کچھ کہنا ہے. بہت کچھ کہا گیا اور انشاءاللہ کہا جائے گا. میں چند باتیں آپ سے جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ، ان حالات پر جب ہم غور کریں، ہم یہ کانفرنسیں کیوں کر رہے ہیں؟ اپنے بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، بس میرا یہی ایک پیغام ہے. ہم یہ کانفرنسیں کیا کر رہے ہیں؟ یہ اجلاس پکار پکار کر کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ ٹھنڈے دل سے غور کریں اور اسی گہرائی میں اتریں تو ہم اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. اس کو سمجھانے کے لیے میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ آپ اس وقت ہیں کون؟ کیا نام آپ کا؟ آپ کا مختصر نام ہے کہ آپ حضور کی امت ہیں. اس نام سے کسی کو اختلاف تو نہیں؟ آپ سب حضور کی امت ہیں. اور امت کب تک رہتی ہے؟ امت کب تک رہتی ہے؟ جب تک نئی نبوت نہ اٹھے. جب تک نئی نبوت نہ اٹھے، پہلی نبوت چلی آ رہی ہے وہی رہے، تو جب تک نبوت رہتی ہے امت بھی رہتی ہے. موسیٰ علیہ السلام کے پیرو ان کی امت تھے، لیکن امت کب تک رہی؟ جب تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہیں آئے. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تو پھر موسیٰ پیغمبر تو برحق، لیکن ان کی امت نہیں، اب امت اور. جو ہی نبوت بدلی امت بدلی، اور عیسیٰ علیہ السلام کی امت چلی آ رہی تھی کہ فرعون کی چوٹیوں سے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا آفتاب طلوع ہوا، اور جو ہی آپ نے دعویٰ نبوت کیا، اب نہ موسیٰ کی امت رہی نہ عیسیٰ کی امت رہی، ایک نئی امت آئی. تو جب بھی نبی آئے تو پہلی امت ختم اور آگے امت بدل جاتی ہے. اب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی اور نبی ہو تو ہم تو ختم ہیں بطور امت کے، ہم حضور کے غلام ہیں، حضور کی امت ہے، ہمارا وجود اسی تک ہے جب تک حضور کی امت کو ہم آگے مسلسل مانیں کہ حضور کی امت جاری، قیامت تک جاری، نیا کوئی نبی آئے گا ہی نہیں. تو ہماری جتنی بھی محنت ہے وہ ہے کہ ہم اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. اگر حضور کے بعد کوئی اور نبی ہو تو پھر ہم گئے نا، ہم امت کبھی ہیں حضور کی کہ آپ کے پاس کوئی نبی نہ آئے. اگر آپ کے پاس کوئی اور نبی آئے تو پھر امت اس کی چلے گی نا. میں پوچھ رہا ہوں آپ کس کی امت ہے؟ حضور کی. تو جب تک حضور کی نبوت کے گرد پیرا نہ دیا جائے امت بچتی نہیں، تو حقیقت میں حضور کی نبوت کے گرد جو پیرا ہے وہ اس امت کے گرد پیرا ہے، اور ہم جو ختم نبوت کی کانفرنس کر رہے ہیں اپنے بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. جب آپ نے یہ بات سمجھی اپنے بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، تو اتنی بات تو ہر دوست، ہر ساتھی، ہر سامنے اپنے ذہن میں رکھے کہ اگر حضور کے بعد نبوت کا تصور کیا جائے تو پھر امت ٹوٹے گی یا نہیں؟ تو ہر دعویٰ نبوت، حضور کے بعد جو بھی نبوت دعویٰ کرے
حقیقت میں اس کا پہلا وار جو ہے اس امت پر ہے, تو کیا ہمیں اپنے آپ کو بھی بچانے کا حق نہیں؟ ہمیں اپنے آپ کو بھی بچانے کا حق نہیں؟ ہم تو کہہ رہے ہیں دیکھیے ہماری یہ جو کانفرنسیں ہیں یہ پازیٹو ہیں, کسی کے خلاف نہیں ہے, پازیٹو ہیں. ہم حضور کی امت ہیں اور اس امت کو بچانا, اس کی سیانت, اس کو اغیار سے بچانا, غلط فہمیوں سے بچانا ہمارے ذمہ ہے. حضرات یہ میں ایک بات اس طرف کی توجہ دلا رہا ہوں کہ ختم نبوت کی یہ کانفرنس یا ختم نبوت کی جو میتیں ہیں وہ کس لیے ہیں؟ سب کہیں بقائے امت کے لیے. بقائے یہ امت کی بقا تبھی ہے کہ ختم نبوت کا عقیدہ ہو. ختم نبوت کا عقیدہ نہ ہو کمزور ہو امت گئی. تو حضور کی امت باقی اور اس کو نظر انداز کر کے نئی امت بنانا, یہ جو مرزا غلام قادیانی نے لدھیانہ میں بنا رکھی نئی امت کی, میں ایک بات کی طرف توجہ دلاتا ہوں. آپ مرزا غلام احمد کے دعوی نبوت سے پہلے آپ انگلینڈ میں اتنی بڑی تعداد میں آئے تھے؟ یہ کب آئے؟ اس کے دعوی نبوت کے بعد ہی آئے. وہ دعوی نبوت کر چکا, کئی سال اوپر ہو چکے, تو اس کے بعد ہمیں اتنی بڑی تعداد میں یہاں آنے کا موقع ملا اور یہ پیش گوئی حضور فرما گئے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ زوال الارض فرائے تو مشارے کہا تو مغارے بہا فضا جب لوگ ملک امتی ما تو حکم قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ نے میرے لیے مشرق و مغرب پیش کر رکھ دیے. میں نے اس کے مشرقوں بھی دیکھا اور مغربوں کو بھی دیکھا اور میری امت کے قدم دنیا کے ہر علاقے میں پہنچیں گے. ہر جب لوگ ملک کو میری امت کے جو قدم ہے سب پہنچیں گے جتنی دنیا میں معذوب علی منا جتنی مجھے دکھائی گی. تو حضور کی اس پیش گوئی کے مطابق آپ جب اس ملک میں آئے برطانیہ میں آئے تو کس کی امت آئی بولو؟ حضور کی امت آئی. تو حضور کی امت باقی تھی, اس کے دعوی نبوت کے باوجود حضور کی امت باقی ہے. تو اگر وہ نبوت ہوتی یا اس کا کوئی وجود ہوتا تو حضور کی امت باقی ہوتی نہیں؟ تو جب حضور نے فرمایا کہ میری امت کے قدم پہنچیں گے تو برطانیہ میں آنے والے مسلمانوں تم جب یہاں آئے تو حضور کی امت کا نام یہاں آیا, حضور کی پیشگوئی کا مصداق آیا, ختم نبوت کا اعلان آیا. آپ کا وجود اتنی بڑی تعداد میں یہاں ہوں, امریکہ ہم جاتے ہیں وہاں بھی مسلمان بڑی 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 مدرسوں میں بڑی بڑی جماعت میں موجود ہوتے ہیں, تو ہم جب دیکھتے ہیں نظر کرتے ہیں تو ہمارا دل خوشی بھر جاتا ہے کہ حضور کی امت کے قدم قدم کہاں نہیں پہنچی. تو جہاں بھی حضور کی امت پہنچی معلوم ہوا کہ نبوت اسی پیغمبر کی باقی ہے جس کی یہ امت ہے. ہر جگہ سردار بھی پکارا, سردار بھی پکارا, سر بام بھی صدا دی, سردار بھی پکارا, سر دام بھی صدا دی. میں کہاں کہاں نہ پہنچا تیری دید کی لگن میں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مشرق و مغرب پیڑ کر میرے سامنے رکھ دیے, میں اس کے مشرق کو بھی دیکھا اور مغربوں کو بھی دیکھا اور میری امت کے قدم وہاں کہہ دو میری امت کے قدم وہاں پہنچیں گے. تو جب فرمایا کہ میری امت کے قدم وہاں پہنچیں گے تو معلوم ہوا امت باقی. جب آپ نے کہا امت باقی تو ساتھ ہی یہ بھی کہا ہے کہ حضور کی نبوت باقی. تو جب حضور کی نبوت باقی اس کا معنی یہ کہ حضور کے بعد اب کسی اور نبی کا تصور بھی نہیں. تو آپ بتائیں کہ آپ یہ ختم نبوت جو محنت کر رہے ہیں یہ اپنے گھر کا پہرہ دے رہے ہیں, اپنے آپ کو بچا رہے ہیں, اپنے امت پڑے کو باقی رکھ رہے ہیں اور امت ہونے کا اعلان کر رہے ہیں. تو ختم نبوت کی کانفرنس ہے اور یہ محنت کس لیے؟ کہ اپنے بقا کی جان.
اپنے بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. آپ بڑی خوشی سن رہے ہیں لیکن اس کا ایک اور پہلو بھی ہے. میں اس دکھتی ہوئی رگ پر انگلی نہیں رکھنا چاہتا, لیکن خدا کے لیے ایک دم آ کے لیے سوچے. میں ایک بات یہ توجہ دلا رہا ہوں, اور بغیر کسی تعصب کے, بغیر کسی پر نشانہ اعتراض کیے آپ سے یہ بات کہہ رہا ہوں. میں ان کو توجہ فرمائیں, جو آگے پیچھے ساتھی اس کو سو رہا ہو اس کو ذرا جگا دیں اور سوچیں. یہاں مسلمانوں کا ایک طبقہ, میں نام نہیں لیتا کیونکہ نام دیا بھائی, یہاں مسلمانوں کا ایک طبقہ آ کر ایسی زندگی بسر کر رہا ہے کہ ان کو دیکھ کر, ان کو سن کر, ان سے مل کر کبھی بھی احساس نہیں ہوتا کہ حضور کی امت ہے. اور ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ اپنے حلقے میں ان کو کوئی مسلمان کہنے والا نہ ہو. ہے مسلمان آئے اپنے ملک, لیکن ایسی معاشرت انہوں نے اختیار کی, ایسی زندگی اختیار کی کہ وہ مسلمان کہلانے سے اور بطور مسلمان کے پہچانے جانے کے وہ اس سے بچتے ہیں, جس طرح الرجی ہوتی ہے ان کو کہ ہاں ہمیں کوئی مسلمان نہ کہے. مجھے یاد پڑتا ہے ایک ہمارے جاننے والے تھے, تو اس کا نام تھا محمد یعقوب. تو جب ان کو کوئی ٹیلی فون آئے نا, تو ٹیلی فون میں دوسرا پوچھتا کون ہے کہ مسٹر جیکب. تو میں نے ان کو کہا کہ آپ یہ اپنے آپ کو کیوں نہیں کہتے یعقوب, کہ اس کو پتہ نہیں چل جائے کہ مسلمان ہے, اس کو پتہ نہیں چل جائے کہ مسٹر جیکب. تو اب آپ بتائیں کہ اس ملک میں ایک بڑی تعداد میں وہ لوگ بھی ہیں یا نہیں جو حضور کی امت کے طور پر یا بطور مسلمان کے اپنا تعارف نہیں چاہتے, ہیں یا نہیں؟ ان کی کاوش کیا ہے کہ ہم حضور کی امت کے طور پر پہچانے نہ جائیں. تو جتنے قادیانی مجرم ہیں اتنے وہ بھی مجرم ہیں, ان سے بھی امت ٹوٹتی ہے, ان سے بھی امت ٹوٹتی ہے. ہم یہاں ان ممالک میں کانفرنسیں تو بڑے شوق سے کرتے ہیں ختم نبوت پر کہ امت کی بچا ہو. تو میں نے عرض کی کہ ہماری ساری محنت کیا ہے, ختم نبوت کی ساری محنت کیا ہے, ہم اپنے بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. تو جس طرح بقا کی جنگ کا ادھر وہ قادیانیوں کی طرف, ان بھائیوں کی طرف جو یہاں ہیں مسلمان کہلاتے ہیں اور مسلمان ملکوں سے آئے ہیں, لیکن ایسی زندگی اختیار کر رہے ہیں کہ کوئی ہمیں مسلمان پہچان نہ سکے. یعقوب بھی ہو تو جیک بن جائیں گے. میں غلط کہہ رہا ہوں صحیح؟ ایسے لوگ ہیں یا نہیں؟ تو ان کے خلاف آپ نے کبھی سوچا کہ ہماری نئی نسلیں جو ہیں, کہیں ان میں گم ہو کر نہ رہ جائیں. اگر وہ نسلیں ان میں گم ہو کر رہ گئیں تو ہم تو ٹوٹ گئی. ہم ختم نبوت کی خدمت کرنے والے اور اس کا صحیح احساس کرنے والے اس بات کو بھی سوچیں کہ ہم نے جب اپنے بقا کی جنگ لڑنی ہے تو ہمیں جس طرح ان سے بچنا ہے ان سے بھی بچنا ہے جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ بھئی ہمیں بطور مسلمان کے پہچانو نا. ایک دفعہ کی بات ہے کہ تبلیغ کے کچھ ساتھی دعوت کے موقع پر کسی گوشے میں پہنچے اور کسی شخص کو کہا کہ آؤ ذرا مسجد میں دین کی باتیں ہوگی. تو ایک شخص نے کھول کر کہا اپنے ملکوں سے تو ہزاروں میل دور آ گئے اور یہ باتیں اب بھی نہیں, یہ کون لوگ ہیں جو یہاں آ کر ہمیں کہتے ہیں بھائی اب دین کی بات. تو میں توجہ دلا رہا ہوں کہ ہماری یہاں ختم لوگوں کی محنت جو قادیانیوں سے متعلق ہو وہ کیا بقائے امت کے لیے, اور ان لوگوں کے لیے جو امت میں رہنا چاہتے ہی نہیں, امت کے طور پر پہچانے جاتے ہی نہیں, ان سے بھی تو امت گم ہو رہی ہیں. یہ امت شروع کس سے ہوئی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تو نبوت ہے. امت شروع کن سے ہوئی؟ امت شروع ابو بکر صدیق اور عمر بن خطاب خلفاء راشدین سے. تو ان کی اطاعت کرانا اور ان کے نام پر اپنے ایمان کو تازہ کرنا اور لوگوں کے ذہن میں ان کا وقار, ان کا مقام
کتاب و سنت میں جو ہے اس کو بٹھانا، یہ بھی اسی لیے ہے کہ امت کی بقا چاہتے ہیں۔ جب دنیا ابو بکر عمر کے نام پر بھول جائے گی، اس وقت تک اس امت کی بقا نہیں رہے گی۔ امت کا آغاز ان سے ہوتا ہے، تو جس کا آغاز اس کو پہچانا تو ضروری ہے۔ تو جس طرح آپ حضرات کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہے کہ ہم ختم نبوت کی جو کانفرنس اور اجتماع کر رہے ہیں، بقائے امت کی جنگ لڑ رہے ہیں، اسی طرح ہمیں سنجیدگی سے سوچنا چاہیے۔ اور اب تو بڑی بڑی مسجد بھی بن گئی، بڑے بڑے مدارس بھی بن گئے۔ اس ملک میں رہنا ہے، جب رہنا ہے تو اپنی نسلوں کو آئندہ بچانے کے لیے بقائے امت کی جنگ وہاں بھی ہے یا نہیں؟ اور پھر امت ہے کیا؟ جب اس طرح آئیں گے تو پھر کہ چھو ہوئی امت ابو بکر عمر سے، تو ہمیں ختم نبوت کے گرد آگے کون ملے؟ ابو بکر عمر۔ اور یہ میں نہیں کہتا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان فرمایا لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، آپ نے مختلف پیرایوں میں اور مختلف سیاق و سباق میں یہ کہا کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، تو ایک روایت میں اور ایک طریقے مطابق یہ کہا لا نبی آبادی فستکون خلفاء، نبی تو میرے بعد نہیں آئے گا لیکن خلفاء ہوں گے۔ تو ختم نبوت کے اعلان کے ساتھ پیغمبر نے آگے کن کو جوڑا؟ خلفاء راشدین کو جوڑا، ابو بکر عمر کو جوڑا۔ تو یہ توجہ فرمائیں کہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان کیا لا نبی آبادی کہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا، تو پھر آگے کام کیسے ہوگا؟ پہلے جو کام نبیوں سے چلتا تھا، اب وہ کام آگے کیسے چلے گا؟ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ لا نبی آبادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں، کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا، وَتَكُونُ خُلَفَاءَ، خلفاء ہوں گے۔ قَالُوا مَاذَا تَأْمُرُونَ يَا رَسُولَ اللَّهِ، اے اللہ کے پیغمبر، اللہ کے پیغمبر ہمیں کیا حکم دیتے ہیں؟ مَاذَا تَأْمُرُونَ يَا رَسُولَ اللَّهِ، آپ کیا حکم دیتے ہیں؟ تو حضور میں فو بیعت الاول فالاول، پہلے سے بھی وفا کرنا، اس کے بعد جو پہلے ہے اسے بھی وفا کرنا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم نبوت کے اعلان کے ساتھ آگے اس کام کو کیسے پھیلایا؟ ابو بکر عمر سے۔ تو جو خوب بیعت الاول فالاول، ختم نبوت کے بعد اپنے پیشوا اور امام ابو بکر عمر کو نہیں مانتا، وہ اس تسلسل میں نہیں کہ جس کو ختم نبوت کا تسلسل کہا جائے۔ حضور نے جب کہا لا نبی آبادی، تو آپ نے کیا کون سی راہ بتائی آگے؟ ابو بکر عمر کی۔ تو معلوم ہوا کہ ان کے بغیر بھی ہم نہیں چل سکتے۔ تو میری بات کے تین عنوان آپ کے سامنے آ گئے، کیا کہ ختم نبوت کی کانفرنس میں کس لیے ہم بقائے امت کی جنگ لڑ رہے ہیں، نمبر دو جو لوگ اس سوسائٹی میں آ کر اور جدید معاشرت میں آ کر امت ہونے کا نشان اپنے سے مٹانا چاہتے ہیں، ختم کرنا چاہتے ہیں، ہٹانا چاہتے ہیں، اب اس امت کا یہ فرض ہے کہ ان کو امت میں رکھنے کے لیے محنت کریں، اور ان ملکوں کے حالات کے مطابق جو تقاضے ہوں ان کے اندر دین اتاریں، ان کو دین کی طرف لائیں۔ اور امت کی نشانی کہاں ہے؟ کہ شروع کہاں سے ہو گئے؟ امت کی پہچان کیا شروع کہاں سے؟ ابو بکر عمر سے۔ اور یہ تین عنوان ہو گئے۔ چوتھا کہیے کہ اس امت کا شروع ہے ابو بکر عمر سے، اور اس کا آخر کیا کہاں ہے؟ اس کا آخر ہے حضرت عیسیٰ بن مریم اور امام مہدی پر۔ حضور نے فرمایا کہ دجال کا خاتمہ کیسے ہوگا؟ الہ یقاتل آخر امت یا دجال، کہ میری امت کا جو آخری حصہ ہوگا وہ دجال سے جنگ کرے گا۔ معلوم ہوا جب تک دجال سے وہ جنگ کرنے کا منوت نہیں آتی، حضور کی امت باقی، جب امت باقی ختم امت باقی، تو دجال کے ساتھ مقابلہ کس کی امت کرے گی؟ حضور کی۔ ہے امتی، آخر امتی، میری امت کا جو آخری حصہ ہوگا، آخری طبقہ ہوگا، وہ دجال سے کرے، تو معلوم ہوا اس وقت تک امت باقی، اگر امت باقی تو حضور کی نبوت باقی، جب نبوت باقی تو اور کسی نبی نہیں آنا۔ تو آپ اس خطرے نبوت کے کام میں نے جتنی باتیں آپ سے کی پوزیٹیو کی ہیں،
कि हमें हमारी जिम्मेदारी क्या है, उम्मत की बका की जंग लड़ रहे हैं, अपने आप को बचा रहे हैं। अगर हमारी नसलें या मगरबी मुआशरे में गुम हो रही हैं और हम उनको लाना चाहते हैं अपने असर पर, तो ये भी अपने ही कर रहे हैं। अगर इस उम्मत का आगाज अब उम्र से बता रहे हैं तो भी अपनी फर्ज कर रहे हैं, और इस उम्मत की इंतहा अगर मादी और ईशा पर ले जा रहे हैं तो भी अपनी फर्ज कर रहे हैं। तो हमारी ये दावत पॉजिटिव है, नेगेटिव नहीं, किसी के खिलाफ नहीं, अपने लिए है, अपने फर्ज के, अपने ईमान की फर्ज के। और जिस शख्स ने ये चार उनवान है, चारों उनवानों के अंदर रहकर खत्म लोगों का मसला सोचा हो, तो मैं उनको सिर्फ एक बात कहकर अपनी बात खत्म करूँगा। वो छोटी सी बात है, आप खत्म नबूवत का जो अकीदा है कि हुज़ूर के बाद कोई नबी नहीं, लेकिन हमें हम इतना आगे आ चुके हैं कि अब हमें ये बहस करनी जो है ना वो एक नई बात मालूम नहीं होती, बहुत आगे आ चुके हैं हम इस वक्त इस बहस में नहीं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं। ये तो है ही हमारा अकीदा, खत्म नबूवत की मेहनत है ही बकाए उम्मत की जंग, लेकिन इसमें एक बात है कि अब नबूवत वगैरह की बातों से कतअ नजर करके एक अपील है मेरी सारे साथियों से कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी की जो अपनी हिस्ट्री या तारीख वो पढ़ें, उसको उसकी आदात के आईना में, उसकी पेशगोइयों के आईना में, उसके किरदार के आईना में, खिदमत अंग्रेज की आईना में उसको पढ़ें। तो जब तक आप उसकी तारीख को ना पढ़ें उस वक्त तक हमें शर्म आती है कि उसकी वजह से हम यहाँ खत्म का मसा बयान करें। खत्म का मसा बहुत ऊँचा है, नबूवत का मकाम बड़ा ऊँचा है, और ग़ुलाम अहमद इस दर्जे में नहीं कि उसके बारे में हम नबूवत की बात करें। बात आप ये सुनें, मैं ये इस तरह तवज्जो दिला रहा हूँ कि कब तक सुनते रहेंगे, कब तक सुनते रहेंगे। आज मैं अपनी मसरूफियत की वजह से, बहुत अहम काम था तो मानचा से बाहर गया हुआ था, अभी देर में इसीलिए आया, और मैं जब यहाँ से गुजरा जामिया जाने के लिए तो फकीरों की आवाज़ आ रही थी। मैंने सुनते ही अपने ड्राइवर को कहा कि भाई जामिया चलना है, क्योंकि मुझे अभी नमाज पढ़नी थी। तो जब आवाज़ आ रही थी और ख़त्म नबूवत के मसले पर अपनी अपनी अकीदे के फूल पेश कर रहे थे उलमा किराम, तो दिल से ये आवाज़ निकली, ज़माना बड़े शौक से सुन रहा था, ज़माना बड़े शौक से सुन रहा था, हम ही सो गए दास्तान कहते कहते। तो दोस्तों, अजीज़ों, बुज़ुर्गों, ये कब तक आप सुनते रहेंगे। कुछ पढ़ने की भी आदत डालें ना, हमारे पास लोगों ने ये अकीदा बना रखा है कि पढ़ना नहीं, सुनना है, सुनेंगे सुभानअल्लाह कहेंगे, वाह वाह कहेंगे, लेकिन पढ़ना नहीं। तो मैं कहा करता हूँ ये मसला गलत है, जिन्होंने ये मसला बनाया हुआ ये मसला गलत है। तो कुछ पढ़ने की भी आदत होनी चाहिए नहीं। तो सिर्फ उस सिलसिले में एक बात क्या कर मैं आपसे रुख्सत होता हूँ, वो ये कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत कुदसिया का पहला उनवान, मेरे नज़दीक इसके पांच उनवान हैं। तो पहला उनवान ये कि हुज़ूर पर जब आगाज़ रिसालत हुआ, आगाज़ रिसालत जब हुआ और आप पर वही का आगाज़ हुआ, तो इब्तिदा में जो सूरतें उतरी, इब्तिदा में जो सूरतें उतरी, तमाम उलमा को ये बात मुस्तादर होती है कि उनमें जिस तरह इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक और या अय्युहल मुज़म्मिल और या अय्युहल मुद्दस्सिर, ये पहले दिनों की सूरतें हैं या नहीं? क्यों भाई? तो जब पहले दिन ही
پہلے آغاز وحی کے زمانے میں یہ صورتیں اتریں. تو سورہ مدثر میں اللہ تعالیٰ نے حضور کو ایک باقی ورویزہ پہ جو کہ ہر قسم کی گندگی کو اپنے سے دور رکھنا, وہ سیابہ کا وہ طاہر, اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھنا. ابھی نماز اپنے جملہ آداب کے ساتھ سامنے نہیں آئی تھی, ابھی آیت وضو کی اتری بھی نہ تھی, لیکن کہا گیا حضور کو کہ اس وقت کے حالات کے مطابق جیسے بھی میسر آئے سیاح بکواتا ہے کپڑے پاک اور ہر قسم کی گندگی کو اپنے دور کریں. یہ بات ذہن میں آ گئی نا کہ نبوت کا پہلا تعارف اس طرح ہوتا ہے کہ گندگی سے دوری ہو. کسی کو نہیں سمجھا رہی بات تو میں دوہرا دوں پھر, یہ سمجھ رہے ہیں کہ نبوت کا پہلا نور, اس کی پہلی روشنی یہ ہے کہ نہ ان کی زبان بھی پاک, ان کے کپڑے بھی پاک, اور ان کا ہر قسم کی گندگی سے انہوں نے بچنا ہے. اور کہہ دیا گیا کہ واروز افواج وہ سیابا کا ہوتا ہے, اور پھر ایک مقام پر یہ بھی کہا گیا کہ لگیو سلام ان کو ریشہ اہل البیت بولتا ہے حکم تصیہ, کہ ہر قسم کی رس اور ناپاکی اور پلیدی سے دوری. تو پیغمبر کی شان اور سیرت کا پہلا عنوان یہ کہ گندگی سے دوری. اب جس کے ذہن میں یہ بات آئے تو وہ مرزا غلام محمد کی باتیں پڑھے تو آپ پہلا سوال یہ کریں, او اتنا گندا آدمی, ڈب حال یہ, ہر طرف گندگی گندگی اور دعویٰ نبوت کا. تو جب تک آپ اس کو پڑھیں گے نہیں اس وقت تک یہ پتہ چلے گا کہ اس کے ہر طرف اتنی گندگی تھی کہ ایک محاورہ ہے آج تو ہم دعوت کے دروس, کہ برتن سے وہی کچھ نکلتا ہے نا جو اس کے اندر ہو. تو میں اس کا ایک حوالہ آپ کے سامنے صرف پڑھ دیتا ہوں, کتاب تو کوئی نہیں لیکن یہ میرے ہاتھ میں غلام محمد کی کتاب تریاق القلوب ہے, اور اس میں غلام محمد لکھتے لکھتے یہ لکھتا ہے کہ اب خدا کا فیضان کن پر اترتا ہے. یہ موضوع زیر بحث ہے لیکن اتنے گندے گندے لفظ کہ پڑھتے پڑھتے گھن آنے لگتی ہے, کہتے ہیں کہ یہ کسی شریف آدمی کی زبان ہو سکتی ہے. اب سنیے لکھتا ہے کہ ممکن ہے کہ بنگی, ممکن ہے کہ بنگی یعنی چوڑا. تو اب بنگی کا لفظ آتے ہی آپ کو پتہ چل جاتا ہے بنگی کسے کہتے ہیں, تو چوڑا کہنے کی ضرورت ہے؟ کوئی ہے پورے سامعین میں کہ جس کو بنگی کے لفظ سے یہ نہ پتہ چلے کہ یہ صفائی کرنے والے ان کی بات ہے, لیکن پھر کہے گا یعنی چوڑا؟ اس کو جو لطف اس میں آتا ہے اور کی چیز میں نہیں آتا, کہنے میں تلفظ نہیں. مثلاً بنگی یعنی چوڑا یا چمار, یا وہ لوگ ہوں جن کو دوسری قوموں میں ذلیل سمجھاتا ہے. تو لکھتا ہے اس سے آگے انہی کی داستان بیان کرتے کہ مثلا وہ لوگ ایسے ہیں کہ چوڑے کی تفصیل کرتے کرتے مثلا ایک شخص جو قوم کا چوڑا یعنی بنگی ہے, یعنی پہلے بنگی کہا پھر چوڑا, اور پھر چوڑا پہلے کہا پھر بنگی. ایک شخص جو قوم کا چوڑا یعنی بنگی ہے, اور ایک گاؤں جب بنگی ہے تو بنگی کا کام کیا ہوتا ہے؟ نالیاں صاف کرنا. لیکن یہ بڑا آگے چسکا لے کر کرے گا کہ وہ بنگی کام کیا کرتا ہے. ایک قوم مثلا وہ جو قوم کا چوڑا یعنی بنگی ہے, اور ایک گاؤں کے شریف مسلمانوں کی 30-40 سال سے یہ خدمت کرتا ہے کہ دو وقت ان کے گھروں کی گندی نالیوں کو صاف کرنے آتا ہے. جب چوڑا کہہ دیا تو اسے کام تو یہ کہ ابھی کہنے کی ضرورت ہے کہ گندی نالیوں کو صاف کرنا آتا ہے, اور جب نالیوں کو صاف کرنا ہے تو نالیوں میں ہوتا کیا ہے؟ شریف آدمی ذکر کرتے بھی نہیں کہتا کیا ہوتا ہے, لیکن وہ نام لے کر کہتا ہے گندی نالیوں صاف کرتا ہے, اور ان کے پاخانوں کی نجاست اتارتا ہے. پاخانے کا لفظ استعمال کرنا,
اور پھر پاخانوں کو اٹھاتے نہیں, پھر نجاست کا بھی. تو جو اس کو مزہ ان لفظوں میں آتا تھا نا. اور ایک دفعہ چوری میں بھی پکڑا گیا ہے, اور چند دفعہ زنا میں بھی گرفتار ہو کر اس کی رسوائی ہو چکی ہے, اور چند سال جیل خانہ میں قید بھی رہ چکا ہے, اور چند دفعہ ایسے برے کاموں پر گاؤں کے نمبرداروں نے اس کو جوتے بھی مارے ہیں. بھائی اس کی کمینگی کہیں ختم بھی ہو رہی ہے؟ نہیں. کہ اس کو گاؤں کے بڑے لوگوں نے جوتے ہی مارے ہیں, اور اس کی ماں اور دادیاں اور نانیاں ہمیشہ سے ایسے ہی نجس کام میں مشغول رہی ہیں. اب دادیاں نانیوں کا اس میں کیا قصور ہو گیا؟ اور سب آگے لفظ ہیں وہ ہم جب پڑھ ہی نہیں جا رہے ہیں. اتنا گندا لفظ نہ پڑھوں تو آپ کہیں گے ہمارا پورا نہیں پڑھا, اور پڑھوں تو تہذیب ریاست نہیں ہوتی. اتنی گندی باتیں لکھتا ہے کہ اس کی ماں اور دادیاں اور نانیاں ہمیشہ سے ایسے نجس کاموں میں مشہور رہی ہیں, اور سب مردار کھاتے اور روح اٹھاتے ہیں. اب اس طرح ہم نے اردو میں جتنی بھی کتابیں پڑھی اسکولوں میں جو پڑھائی جاتی ہیں عام درجے میں, کوئی بڑے اونچے ادب کی نہیں, اس لینگویج کو کوئی شریف آدمی اختیار کرے گا؟ تو آپ کو یہ اگر معلوم ہو جائے کہ اس کی تاریخ کیا ہے, تو ان باتوں سے اس کو دیکھنا چاہیے یا نبوت کی بحثیں کریں؟ نبوت کی بحثیں ہم کرتے ہیں صرف اپنے ایمان کو بتانے کے لیے, لوگوں کو خدمت سمجھانے کے لیے. لیکن جب غلام احمد کی بات آئے تو اس کے کردار پر, اس کی تحریرات پر, اس کے الفاظ پر. اور ہم نے ایک دفعہ جو انہیں کہا کہ بھائی اتنا گندا لو, اتنا کہ سب مردار کھاتے اور گھوٹ آتے ہیں, تو جواب دینے والے ان کی ڈیفینس کرتے نہیں, حضرت تو ایسے الفاظ سے بچتے تھے لیکن فرشتے ہی ان کے پاس ایسے آتے تھے جو یہ لفظ آتے تھے. اور مستقل طور پر اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ الفاظ انہوں نے فرشتوں کی طرح منسوخ کیے ہیں. تو میں بتانا یہ چاہتا ہوں آپ کو کہ آپ صرف ختم نبوت کے جلسے سنیں گے اور ختم کے نعرے لگائیں گے یا پڑھنے کی بھی گزارش ڈالیں گے؟ یہاں آج یہ 14ویں سالانہ کانفرنس ہے, اور اس سے پہلے 14 دفعہ اسی عنوان پر میں آپ کے سامنے حاضر ہو چکا ہوں. اور الحمدللہ کیا وہ 14 سالوں میں جو اس کے بارے باتیں کہی گئیں یا میں نے سمجھی, وہ ایک کتاب کی شکل میں, اس کتاب کا نام ہے مرزا غلام احمد قادیانی. اور اس میں یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی کو اپنی عادات, اپنی پیشگوئیوں اور اس کے کردار کے آئینہ میں دیکھیں, نبوت کی بحث اس کے بارے میں نہ کریں, یہ بہتری ہے. تو آج میرا خیال تھا کہ آپ کے سامنے ایک کتاب میں لا سکوں, لیکن ایک ہی ہے میرے پاس, وہ میں پڑھوں یا میں کسی کو دوں. لیکن میں نے تعارف تھوڑا سا کرا دیا ہے کہ اگر آپ پچھلے 14 سال کی کانفرنسوں میں اس کے بارے میں کیا کیا تعارف کرایا گیا وہ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ان کو پڑھ لیں. اگر اس وقت میں کتاب نہیں لا سکا تو کم از کم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آئندہ کو موقع دے دے. لیکن تعارف کرا دیا کہ یہ کتاب تقریباً 450 صفحے کی ہے, اور اس میں آپ نے نبوت کی بحث نہیں کرنی. میں نے بھی اس کتاب کو جو مرتب کیا تو پوری کوشش کی ہے کہ اس میں نبوت کی بحث نہ ہو. کیوں؟ اب لوگ اس کی پیشگوئیاں جو ہیں اس کو سامنے لاتے ہیں, لیکن زبان کی ادبیت اور زبان کی تحقیق کچھ ہوتی نہیں. ایک چھوٹی سی بات ہے اس میں, اس کے جسمن میں ادب دو قسم کے ہوتے ہیں, آڈ اینڈ ایون. آڈ وہ ہیں جن کو کہتے ہیں تاک, اور ایون جو ہیں وہ ہیں جو جفت ہیں, مثلاً 2, 4, 6, 8 یہ کیا ہیں؟ جفت. اور 1, 3, 5 یہ کیا ہیں؟ اور تو کچھ اس طرح آڈ نمبر ہیں اور کچھ ایون نمبر ہیں. اب یہ جس بات کی طرف توجہ دلانا ہے کہ مرزا غلام, یا اس بات میں بات لمبی نہ ہو جائے, میں اسے بچتا ہوں. تو میں اس وقت
تعداد کی بحث میں نہیں جاتا, لیکن آپ حضرات سے یہ اپیل کروں گا کہ اس کو جو پڑھنا ہو تو پڑھتے ہوئے آپ اس میں ان چیزوں کو دیکھیں جو واقعات کے آئینہ میں سامنے آئیں. اب یہ جغت اور طاق کو آپ سن گئے, ایک سوال ہے بھائی, جغت اور طاق کو آپ سن گئے نا, تو طاق کا, طاق کا وسط کیا ہوتا ہے؟ نہیں, طاق کا درمیانہ کیا ہوتا ہے, نصف کیا ہوتا ہے؟ جغت کا تو آپ کریں گے مثلا آٹھ ہے, تو آٹھ کا نصف کیا ہے؟ چار. سو ہے, اس کا نصف کیا ہے؟ چار نہیں, سو کا نصف پچاس. تو یہ نصف کن کا ہوتا ہے؟ نصف کن کا ہوتا ہے؟ جو ایون ہو, اور جو آڈ ہے ان کا نصف نہیں ہوتا. اگر ان کا نصف کا لفظ کہنا ہو تو اردو ادب کیا کہے گا؟ اب مثال ہے اس کی کہ سورج گرہن کی راتیں تین ہوتی ہیں, سورج گرہن کی راتیں تین ہوتی ہیں, کون سی؟ تیرہ, چودہ, پندرہ. جب بھی سورج کو گرہن لگے گا تو چاند کی یہ تاریخیں ہوں گی, اور جب چاند کو لگے گا اس کی بھی تین تاریخیں اپنی. تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک پیشگوئی چلی آ رہی ہے جس کو کہ مرزا غلام نے بہت اٹھایا, کہ حضرت امام جعفر صادق نے یہ کہا کہ مہدی کی علامات میں سے یہ ہے کہ اس کو اس کے رمضان میں, نصف رمضان میں سوریہ گرہن لگے گا. تو راتیں کون سی ہیں؟ تیرہ, چودہ, نہیں, وہ جو پندرہ پہ آئیں, وہ جو تین راتیں ہیں. تو اب اگر یہ پیشگوئی واقعی صادق ہو تو امام جعفر صادق کو کہنا چاہیے کہ رمضان کے نصف یا رمضان کے یا وسط میں, کہ وہ جو تین راتیں ہوں گی وسط میں وہ آئی. کیا کہنا چاہیے؟ وسط میں. تو انہوں نے جو پیغمبر کی تو حدیث نہیں, دا قطنی کے حوالے سے پیش کرتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ یہ ان کی پیش گوئی حضور کے نام پر کہہ دیتے ہیں, وہ تو خیر غلط ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی اگر امام جعفر صادق یا کوئی بزرگ, کوئی مجتہد بھی یہ بات کہے تو کہے گا کہ جو تین راتیں سورج گرہن کے لیے ہیں ان کے درمیانی میں سورج کو گرہن لگے گا, یعنی جو بات جو بھی ہیں وہ کیا راتیں ہوتی ہیں, تیرہ چودہ پانچ, یا آگے سورج گرہن کی کون سی آخر. تو ان میں جو درمیانی ہے تو اس کو وسط کہنا چاہیے یا نصف؟ تو ان کو کہا کہ یہ اس نے جو پھر نصف منو, تو اس کا معنی ہے کہ جب سے یہ نظام چلا آ رہا ہے اب تک چاند کے مہینے کے نصف میں کبھی سورج گرہن نہیں لگا. اور اس پیش گوئی میں لفظ ہے لم تکون منذ خلق اللہ السماوات والارض, ایسا کبھی نہیں ہوا. تو لفظوں میں ادبی طور پر بھی پہچانا جاتا ہے کہ یہ بات اس کو کہنی آتی ہے یا نہیں. اور یہ کتاب جو ہے نا, یہ روحانی خزائن, یہ 23 جلدوں میں ہے, کئی جلدوں میں ہے. اور کئی لوگ سوال کرتے ہیں کہ جب ایسی گندی زبان ہو تو اس کا نام روحانی خزائن کیسے رکھیں؟ میں کہا کرتا ہوں کہ جن کے روحانی خزائن ایسے ہی ہوں ان کو انہی چیزوں میں لذت آتی ہے. بر صورت یہ آپ پڑھنے کی عادت ڈالیں, آپ پڑھیں گے ان شاء اللہ ہم سمجھیں گے کہ یہ کانفرنس جو ہے کام ہوا. میں ان پر اپنی بات ختم کرتا ہوں. علماء ہمارے مفسر قرآن ہندوستان کے علماء میں الحمدللہ مفسر قرآن کے طور پر ان کی شہرت یہاں بھی کئی سالوں سے آ رہے ہیں, تشریف فرما ہے, اور وہ آج کے اس کانفرنس کے مہمان خصوصی ہیں. ہے زندہ فقط وحدت افکار سے ملت, ہے زندہ فقط وحدت افکار سے ملت, وحدت ہو فنا جس سے وہ الہام بھی الہاد. ابھی میں آپ حضرات کے سامنے پاکستان جہانیہ سے آئے ہوئے سید عزیز الرحمن شاہ صاحب کو بلاؤں گا, جو اپنے خوبصورت آواز اور منفرد انداز میں ہدیہ نعت پیش کریں گے. جناب سید عزیز الرحمن شاہ صاحب,
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے بلند آواز سے تمام احباب مل کر. ماشاء اللہ حضرت علامہ صاحب نے بڑے ہی اچھے انداز میں گفتگو کی، تو یقیناً ہم سب ختم نبوت کے پروانے ہیں، پروانے ہیں نا جی. انشاءاللہ ذرا جاگنے کا ثبوت دیجئے، مل کے کہیں سبحان اللہ. توجہ کیجیے گا، شاعر کہتا ہے یہی کام کرنے خاطر جان دے وہ کہے سبحان اللہ. نبوت پہ مرنے کا وقت آ گیا ہے، نبوت پہ مرنے کا وقت آ گیا ہے. اتر جائے گر در تو کٹ آقا کی محبت، آقا کی ختم نبوت کا ایمان لیے ہوئے کہہ دیں سبحان اللہ. تو شاعر کہتا ہے چلی ہے جو حب نبی کی ہوا، دشمن نبی کے جو رہ
دشمن نبی کے تو پھر اپنے مرنے کا وقت آ گیا ہے, تو پھر اپنے مرنے کا وقت آ گیا ہے. اور آخری شعر ہے, سبھی سب ڈر مٹا کے خدا ہی سے ڈرنے کا وقت آ گیا ہے, خدا ہی سے ڈرنے کا وقت آ گیا ہے. یہی کام کرنے کا وقت آ گیا ہے, نبوت پہ مرنے کا وقت آ گیا ہے. ماشاءاللہ. قرآن پاک کی تلاوت سنانے کے لیے میں زینت القراء عظیم قاری کو دعوت دینے جا رہا ہوں. اس سے پہلے قرآن کی مناسبت سے, قرآن اللہ رب العزت کی آخری کتاب, اس کی حفاظت اللہ رب العزت نے خود فرمایا, میں نے قرآن اتارا اس کی حفاظت میں کروں گا. کتاب قرآن کے بعد کسی اور کتاب کی ضرورت نہیں. صاحب کتاب, صاحب قرآن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی نبوت, ان کی رسالت, ان کی امامت, ان کی قیادت اور سیادت کے بعد کسی اور نبی کی ضرورت نہیں. اور آقا کی اس امت کی امت کے بعد جس کے آپ اور میں ہم سب افراد ہیں, کسی اور امت کی نہ ضرورت ہے اور نہ ہم کسی اور امت کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. میں تلاوت قرآن پاک کے لیے دعوت دے رہا ہوں حضرت قاری محمد ادریس صاحب کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لمبی تلاوت کا تو وقت نہیں ہے, میزبان محترم کی طرف سے قبلہ صاحب افکار و عظیمت قاری تصور الحق مدنی دامت برکاتہ العالیہ کی طرف سے بھی اور دیگر انتظامیہ کی طرف سے بھی مجھے حکم ہے, آپ ذرا میری جانب توجہ رکھیں اور ذرا تلاوت کا جواب جس انداز سے ہوا کرتا ہے وہ میرے تک پہنچنا چاہیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام سبحان الذي ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الله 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 ال
باركنا حوله لنريه من آياتنا. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا اب میں دعوت دیتا ہوں حضرت قاری تصور حق صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنی باتوں سے بھی محظوظ فرمائیں اور جو ان کے
جن کے یہ میزبان ہیں یہ تمام حضرات کے، اور خاص طور پر مولانا انیس احمد بلگرامی صاحب کے یہ میزبان ہیں یہاں پر، سال ہر سال سے ان کی میزبانی کا ان کو سعادت حاصل ہے، ان کے لیے بھی یہ دعوت خطاب کا اعلان فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات، ظہر کی نماز سے لے کر اب تلک آپ نے مختلف اکابرین سے آج کی کانفرنس کے عنوان کے ضمن میں گفتگو سنی ہے۔ میں اس پوزیشن میں تو نہیں ہوں کہ میں اپنے ان اکابرین کے خیالات کے بعد آپ کی معلومات میں کوئی اضافہ کر سکوں، البتہ اتنی سی بات کہتا ہوں کہ ہمارے اکابرین جس مشن کو لے کر میدان عمل میں موجود ہیں اور جن کے پیشوا قائد مفکر اسلام ڈاکٹر علامہ خالد محمود صاحب دامت برکاتہم ہیں، ہم آپ کو اتنا سا ضرور اپنی طرف سے یقین دلاتے ہیں کہ جس آواز حق کو آپ نے بلند کیا ہے اور جس عقیدہ کے تحفظ کے لیے آپ میدان میں اترے ہیں، آپ انشاءاللہ اپنے آپ کو تنہا نہیں پائیں گے۔ اور ماضی بھی اس بات کا شاہد ہے کہ جس دور میں بھی کوئی فتنہ اٹھا ہے، اس فتنہ کی سرکوبی کے لیے ہمارے اکابر میدان میں اترے ہیں۔ پہلی بار جب کسی عدالت میں یہ بات جاننے کو آئی کہ ہم یہ جان اور پرکھ سکے کہ غلام احمد قادیانی کی نبوت سچی ہے یا جھوٹی ہے، تو اس عدالت کے اندر جس فرد کو یہ اعزاز حاصل ہوا کہ وہ اس بات کی گواہی دے کہ اس عرش کے نیچے اللہ کے اس ارشاد کے بعد کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کو آخری نبی بنایا ہے، اب آپ کے بعد قیامت کی صبح تک کوئی نبی ضرور زمین پر نہیں آئے گا، اس عقیدہ کو ثابت کرنے کے لیے حالت ضعف اور بیماری میں بھی اس بہاور پور کی عدالت میں جو آیا تھا وہ فرزند بھی دیوبند کا تھا، اسی سپوت دیوبند نے اپنی جان کے آخری لمحوں بھی اپنی زبان حال سے بھی اور عمل سے بھی اس بات کی شہادت دی ہے کہ مرتے اور جب روح بھی اپنی اس کفر اسری سے نکل رہی ہے، تب بھی وہ اپنے اس عقیدہ کے تحفظ کے لیے اور حضور کی ناموس اور عزت و آبرو کو بچانے کے لیے اپنی تمام تر زندگی کی متاع کو اس عدالت میں لانے کے لیے تیار ہے۔ حضرت، عدالتی فیصلے کے بعد جب ملک پاکستان میں عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت نے قادیانیوں کی بڑھتی ہوئی تحریک کے نتیجہ میں اس بات کا فیصلہ کیا کہ پاکستان کے آئین ساز ادارے قومی اسمبلی میں اس بات کا فیصلہ ہو جانا چاہیے کہ قادیانی مسلمانوں کے اندر سے ہیں یا ان کا مسلمانوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اس جد و جہد کا بیڑا جس نے عوام کے اندر اٹھایا اس کا نام بھی مفتی محمود تھا اور مفتی محمود بھی دیوبند کا بیٹا تھا، اور جس نے اس تحریک کی سربراہی کی وہ بوڑھا انسان کراچی سے اٹھنے والا بنوری ٹاؤن کا، وہ محترم سید یوسف بنوری رحمۃ اللہ علیہ تھے، جن کی جد و جہد بالآخر یہ رنگ لائی ہے کہ پاکستان کے ایوان میں ایک ایسے اقتدار میں بیٹھے ہوئے فرد کو یہ فیصلہ کرنا پڑا کہ اگر وہ آج کی تاریخ کو یہ فیصلہ نہیں دیتا ہے تو کراچی سے لے کر خیبر تک جانساران محمد اپنی جان تو دے سکتے ہیں لیکن ناموس رسالت پر کسی سے کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتے ہیں۔ بھٹو جیسے مضبوط اقتدار کے اندر بیٹھنے والے شخص کو اپنی مرضی اور منشا کے خلاف اور ایک سیکولرزم کے نظام کے دائی فرد کو اس بات پر سگنیچر کرنے پڑے کہ پاکستان کی پارلیمنٹ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ قادیانی مسلمانوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آج میں اپنے اکابرین کی موجودگی میں اس بات کا آدھا اور تکرار کرتا ہوں کہ عدالتی جنگ ہم جیت چکے ہیں، آئینی جنگ ہم جیت چکے ہیں، اب جب ہم نے آئینی جنگ بھی جیتی ہے، ہم نے عدالت کی انصاف کٹہرے میں بھی کھڑے ہو کر ہم نے جنگ جیتی ہے، تو اگر اب ان افراد کو کوئی ہمیں یہ کہنے سے روکنے کی کوشش کرے گا کہ کیا دہنی کو آپ غیر مسلم نہیں کہہ سکتے، ان کا اسلام کے ساتھ وابستگی کو آپ توڑ نہیں سکتے، تو رب کعبہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں ہمارے اکابرین نے اپنی جان کی بازی کھیلی ہے اور ہم بھی ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی جان کی بازی لگانے سے کبھی بھی گریزاں نہیں ہوں گے۔ میرے بھائی اور اکابر
حضرات محترم، عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے آج جو ٹولہ، جو جماعت، جو آج میدان عمل میں موجود ہے، میرے کچھ دوستوں کو ان کے چہرے بھانپ نہیں پا رہے، ان کی اسلام کے ساتھ یہ وابستگی انہیں اچھی نہیں لگ رہی، اور شاید انہیں عشق نبوی کے اسی جرم کی سزا میں انہیں کافر تک میڈیا کی زبان میں کہا جا رہا ہے۔ میں انہیں بھی آج کے اس سٹیج سے پیغام دینا چاہتا ہوں، کیونکہ وہ شاید اسی پڑوس میں بھی ہیں اور کچھ اسی شہر سے کبھی آوازیں اٹھتی ہیں، کہ اگر ہم قادیانیوں کا تعاقب کر سکتے ہیں تو قادیانی کی اس روحانی ذریت کا بھی تعاقب کر سکتے ہیں۔ اس لیے کوئی ہمارے عقائد کو چھیننے کی کوشش نہ کرے اور ہمارے اکابرین پر حرف زنی کی کوشش نہ کرے۔ ہم اپنے اکابر کے مشر کے وارث ہیں، اور وہی اولاد اچھی اور حلالی ثابت ہوتی ہے جو اپنے بڑوں کے ورثہ کو سمارا کرتی ہے۔ ابھی ہمارے خون کے اندر اس روحانی ذریت کے قطرات خون باقی ہیں جس کو ننوتوی نے اپنے خون سے سینچا تھا، اور اس کے آخری بیٹے تک انشاءاللہ ہم اس روح زمین پر اس عقیدہ کے تحفظ کے لیے اپنی جد و جہد کو جاری رکھیں گے۔ حضرات، میں عقیدہ ختم نبوت پر قرآن کے دلائل، احادیث اور اکابرین ملت کے کچھ ارشادات کو آپ کے سامنے پیش کرنے نہیں جا رہا، بلکہ خلاصہ جسے علامہ صاحب نے خود فرمایا، یہ بحث مسلمانوں کی صفوں میں اب نہیں ہے کہ قادیانی کو ہم نان مسلم کیوں کہتے ہیں، یہ تو اتفاق رائے سے عدالت اور آئین کے اندر طے چکا ہو چکا ہے، اور اگر یہ طے نہ بھی ہوتا تو بھی ہم اس کے پابند اور ہم اس کے محتاج نہیں تھے، اس لیے کہ ازل کے ملکین اور مالک عرض و سما نے پہلے سے فیصلہ کر دیا تھا کہ میرے آخری نبی کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا۔ اب دنیا اس کو مانے یا نہ مانے، جب تک ہم تو باقی ہیں ہم اس عقیدہ پر قائم، اور انشاءاللہ اس عقیدہ سے ہمیں کوئی دور نہیں کر سکتا ہے۔ لیکن حضرات، درد دل یہ کہنا چاہتا ہوں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سال کے بعد علامہ صاحب کی دعوت پر میرے بھائی مفتی فیض الرحمان کے اہتمام سے چلنے والی کانفرنس میں چند گھنٹے بیٹھ کر گزارنے کے بعد آپ نے اس کام کا حق ذات ادا کر دیا، جبکہ ہمارے اڑوس پڑوس میں میڈیا کے ذرائع سے اور دنیا کے ذرائع ابلاغ سے، لابیز کے ذریعے، ایم پیز کے ذریعے، سینٹ کے جو ایوان بالا کے جو افراد ہیں ان تک، کانفرنس کے حضرات تک، کاروباری راستوں سے، دنیا کے مدد کے نام سے آج قادیانی اپنے مشن اور پیغام کو پھیلانے کے لیے کوشاں ہیں۔ جب وہ جاگتا ہے تو کیا ہم نے خواب غفلت سے سونے کا فیصلہ کر لیا ہے؟ میرے بھائی، ایسے ہی آپ آ کر جو جہاں کے دربار میں سرخرو نہیں ہو سکتے۔ جس طرح نماز کی پہرے داری ہم ضروری سمجھتے ہیں، بیت اللہ کے حج کو ہم ضروری سمجھتے ہیں، اسی طرح ختم نبوت کے عقیدہ کے تحفظ کو بھی ہم اپنے حرز جان بنائیں گے، تب آپ اپنے مشن کو کامیابی سے ہمکنار کر سکتے ہیں۔ اگر آج کے اس پروگرام سے ہم یہ عزم لے کر چلتے ہیں کہ آج کے بعد ہم نے سال کے بعد اپنے علماء کرام سے اس بات کو رپورٹ پیش کرنی ہے کہ سال بھر کے اندر ہم نے کتنے ریڈیو ٹیلی ویژن سے ہم نے رابطہ کیا ہے، کتنے ہم نے لٹریچر چھپوایا ہے، کتنے ہم نے پیپر تقسیم کیے ہیں، کتنے ہم نے سیمینارز کا انعقاد کیا ہے، اور سیمینار کے انعقاد کے لیے کوئی بڑے بڑے جلسوں کی ضرورت نہیں ہے۔ شہر کے اندر چیدہ افراد اور پڑھے لکھے اور جزیش ہوئے افراد کو بلا کر، آپ اچھے لوگوں کو بلا کر لیکچرز کروائیے اور اپنے مشن کے ساتھ وابستگی رکھیے۔ جب تک آپ اس مہم کو تیز نہیں کریں گے، ہم اپنے دشمن کو جگہ فراہم کر رہے ہیں کہ وہ اپنے پاؤں جمائے، لیکن ہم اس کام کو کرنے نہیں دیں گے۔ میں آج نہیں سمجھتا کہ طول دیا جائے گفتگو کو، آج کے انہی باتوں کے ساتھ کہتے ہوئے میں آپ سے یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ اب جو آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں مفسر قرآن حضرت مولانا انیس احمد بلگرامی صاحب، کہتے سورج اپنی مثال خود ہے، اس کے تعارف کی کسی کو ضرورت نہیں ہے، جب اپنے آب و تاب کے ساتھ آتا ہے اس کی روشنی اور اس کی چمک دمک انسانی دنیا کے اس تاریخ گوشے کو جب روشن کر دیتی ہے تو بچے بچے کی زبان پر آ جاتا ہے کہ طلوع آفتاب ہو چکا ہے۔ اسی طرح اس فرزند کو جس کا تعلق بھی دیوبند کی زمین سے ہے، جو پڑھا بھی دیوبند ہے، اور آج اسی اولاد دیوبند کے یہاں فرزند اسی مشن کو آدا کے لیے آئے ہیں، تو ہم انہیں یہ بھی یقین دلاتے ہیں کہ جو ذمہ داری اے دیوبند کے بیٹے آپ کے بڑے بزرگوں نے ہمارے ساتھ ذمہ ڈالی تھی، ہم آپ کے ساتھ آج بھی قدم با قدم انشاءاللہ کھڑے ہیں، اور جب تک ہم زندہ ہیں آپ کسی بھی لمحے ہمیں انشاءاللہ پیچھے نہیں پائیں گے۔ حضرت مولانا انیس احمد بلگرامی
پچھلے گزشتہ 2 سالوں سے آ رہے ہیں. سیرت کانفرنس جو ہر سال برمنگھم میں مسجد علی میں ہوتی ہے اور اس سے پہلے مختلف جگہوں میں ہوتی رہی. یہ نعت خوان یہ قراء حضرات جنہیں آپ نے سنا ہے یہ بھی اسی کے وسادت سے آئے ہیں اور انشاءاللہ 4 جولائی آپ اسی سوموار کو آنے والی مسجد نور میں عصر کی نماز سے لے کر مغرب تک اور پھر 6 جولائی کو اسی حال میں انشاءاللہ ان تمام نعت خوانوں کو تفصیل کے ساتھ سنیں گے. قاری صاحب کی تلاوت بھی ہوگی اور مولانا عبد الکریم ندیم صاحب اور باقی اکابرین حضرت علامہ کی سرپرستی میں یہاں آپ کے ساتھ ہوں گے. آپ خود بھی تشریف لائیے اور ان اکابرین کو بھی سنیے. اب میں آپ اور مہمان خصوصی کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں آنا چاہتا, صرف اتنی بات کا دوبارہ دہراتا ہوں کہ علامہ صاحب آپ نے جس پروگرام کو اپنی زندگی کے اندر مشر بنائے رکھا انشاءاللہ آپ جہاں بھی پکاریں گے ہم حاضر ہیں. تو آپ حضرت علامہ انیس احمد بلگرامی صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائے اور آج کی اس کانفرنس کی مناسبت سے اپنے خیالات سے ہمیں مستفید فرمائیں. جناب مولانا انیس احمد صاحب بلگرامی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله, وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد, فقد قال الله عز وجل في كتابه, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قابل احترام علماء عزام, دینی اور اسلامی بھائیوں اور بزرگوں, اللہ کے فضل و کرم اور اس کے انعام اور احسان کے نتیجے میں ہم اور آپ برطانیہ کی سرزمین پر 14ویں سالانہ ختم نبوت کانفرنس میں شریک ہیں. اللہ کی اس عطا پر ہم اور آپ جتنا بھی شکر ادا کریں وہ کم ہے. مجھ سے پیش رو مقررین کے حوالوں سے آپ نے اس اہم اور مقدس موضوع پر بہت مفید اور قیمتی باتیں سماعت کی ہیں, اور اب اخیر میں مجھے بھی حکم دیا گیا ہے کہ میں بھی اس موضوع پر کچھ اپنا سبق آپ کے سامنے پیش کروں. آپ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے, آپ حضرات کو بھی حق سننے کی سعادت بخشے, اور ہم سب کو کہنے سننے سے کہیں زیادہ عمل کی توفیقات سے مالا مال فرمائے. میں اپنے مخدوم و مکرم اور محسن حضرت مولانا قاری تصور الحق مدنی صاحب حفظہ اللہ کا مشکور و ممنون ہوں کہ آپ کے توسط سے آپ جیسے اہل ایمان کے روبرو ہو کر قرآن اور حدیث کے حوالوں سے کچھ باتیں عرض کرنے کا موقع ملتا ہے. اسی طرح مفکر اسلام حضرت مولانا علامہ ڈاکٹر خالد محمود صاحب حفظہ اللہ کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ ایک طویل عرصے سے اس مقدس موضوع پر کانفرنس منعقد فرماتے ہیں. ختم نبوت کا عقیدہ اسلام کا وہ بنیادی عقیدہ ہے کہ جس کو تسلیم کیے بغیر کوئی بھی انسان صاحب ایمان نہیں ہو سکتا. ختم نبوت کو صرف عقیدے کے عنوان سے نہیں بلکہ عمل کے حوالے سے بھی دیکھنا ہوگا. اس لیے اس موضوع پر گفتگو شروع کرنے سے قبل ختم نبوت کے عقیدے کو نہایت آسان لفظوں میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا. ختم نبوت کا مفہوم کیا ہے,
عقید ختم نبوت کا حقیقی تقاضا کیا ہے؟ اگر ختم نبوت کے عقیدے کو نہایت آسان لفظوں میں بیان کیا جائے تو اس کا خلاصہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داریوں کو امت کی جانب منتقل کرنا۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک اللہ کے جتنے بھی رسول اور نبی اس دنیا میں تشریف لائے ان کا نظام قرآن نے وقف فینا کہہ کر بیان کیا اور اس کی وضاحت کی کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے نبی کی ذمہ داری اس کی امت کو نہیں بلکہ اس نبی کی ذمہ داری بعد میں آنے والے نبی کے ذمہ کی ہے۔ لیکن سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی اور آپ پر اللہ تعالیٰ نے نبوت کو ہمیشہ کے لیے ختم کیا، نبوت کو آپ کی ذات گرامی پر ختم کرنے کا مطلب کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داریاں ہیں نبوت کے عنوان سے، وہ نبی کی ذمہ داریاں اب قیامت تک کسی نبی کی جانب منتقل نہیں کی جائیں گی، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان ذمہ داریوں کو اب آپ کی امت کی جانب منتقل کیا جائے گا۔ یہ ختم نبوت کا نہایت آسان لیکن بے پناہ حقیقت پر مبنی مفہوم ہے۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے نبوت کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا، یہ صرف عقیدے کی حد تک نہیں بلکہ عمل کے حوالے سے بھی ہمیں ختم نبوت کے مفہوم کو اور اس کے مضمون کو آج کی محفل میں انشاءاللہ جاننا اور سمجھنا ہے۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کو جس مقام پر اللہ نے بہت واضح لفظوں میں بیان کیا ہے وہاں نفی کا صیغہ پہلے رکھا ہے۔ جیسے اللہ نے اپنی وحدانیت کو بیان کیا تو پہلے لا کہا، لا الہ، اس کے بعد الا کا جو لفظ استعمال ہوتا ہے یہ حرف استثناء ہے اور استثناء ایک علمی بحث ہے جس میں جائے بغیر لا الہ کوئی معبود نہیں الا اللہ مگر اللہ۔ عربی زبان میں لفظ لیکن یہ استثناء کے لیے بے شک استعمال نہیں ہوتا لیکن یہ استدراک کے لیے استعمال ہوتا ہے اور استدراک کا مفہوم یہ ہے کہ پہلے جو بات کہی گئی اس کے نتیجے میں کوئی شک پیدا ہو، کوئی شبہ پیدا ہو، اس شک اور شبہ کو دور کرنے کے لیے لفظ لیکن استعمال ہوتا ہے، اس کے بعد اس شک اور شبہ کو دور کر دیا جاتا ہے۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کو جس مقام پر اللہ نے بیان کیا ہے قرآن حکیم کے 22 پارے میں سورۃ الاحزاب میں اللہ کا ارشاد ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم، اللہ نے اپنی وحدانیت کو لا سے بیان کیا، لا الہ الا اللہ، اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کو بیان کرنے کے لیے ما کا استعمال کیا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں۔ ذہن میں بہت سارے اشکالات سوالات پیدا ہوئے، اس کا جواب رب کائنات نے ولیکن کہہ کر کے دیا ہے، ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین، اس لیکن کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا بھی اعلان کیا اور ساتھ میں ان کے خاتم النبیین ہونے کو بھی بیان کیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے وہ آخری نبی ہیں کہ جن کے بعد اب کبھی کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا۔ لیکن جب ہم اگلی آیات کا مضمون کا مطالعہ کرتے ہیں تو ان سے اس کار نبی کا مضمون بہت واضح لفظوں میں ظاہر ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کو آپ کی امت کی جانب جو منتقل کیا ہے وہ اس کے بعد کی آیات میں بڑی تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ ختم نبوت کے عقیدے کو جاننے کے لیے وہ خاتم النبیین پہ ٹھہرا نہیں جا سکتا،
ختم نبوت کے عقیدے کو جاننے اور سمجھنے کے لیے اگلی آیات کا بھی مطالعہ لازم اور ضروری ہے، اور انہی آیات کے حوالے سے وہ کار نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کی جانب منتقل ہوتا ہوا دکھائی دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کو، آپ کی رفاتوں کو، آپ کے علوم شان کو اسی صورت میں ان الفاظ میں بیان کیا کہ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے یہ رحمت بھیجتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ قرآن حکیم نے اسی صورت میں نبی کی عظمتوں کو، ان کی رفاتوں کو، ان کے علوم شان کو ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی کہہ کر بیان کیا۔ رب کعبہ کی قسم، کروڑوں سجدے رب کائنات کو جب اس نے نبی کی ذمہ داری کو اس کی امت کی جانب منتقل کیا تو نبی کی ذمہ داری کو ادا کرنے والوں کے لیے بھی وہی جملہ استعمال کیا، ہو الذی یصلی علیکم وملائکته۔ وہاں نبی کے لیے ہے ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، اور وہاں جب نبی کی ذمہ داریوں کو اس کی امت کی جانب منتقل کیا گیا تو نبی کی ذمہ داری کو ادا کرنے والوں کے لیے رب کائنات نے یہ خوشخبری سنا دی ہے، ہو الذی یصلی علیکم وملائکته، وہ اللہ تمہارے اوپر رحمتیں بھیجتا ہے، اس کے فرشتے بھی تمہارے اوپر رحمتیں بھیجتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کون سی ذمہ داریاں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی ان ذمہ داریوں کو آپ کی امت کی جانب منتقل کیا؟ اس مقام پر ٹھہر کر قرآن حکیم کے چھٹے پارے کی اس آیت کو جو سورۃ المائدہ کے پہلے رکوع میں موجود ہے بہت توجہ کے ساتھ سننا ہوگا۔ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ نو ذوالحجہ، جمعہ کا دن، عرفات کا میدان، اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ پیغام نازل کیا کہ جس میں تین بنیادی باتیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ پہلی بات یہ ہے کہ آج آپ کے لیے میں نے دین کو کامل اور مکمل کر دیا۔ دوسری بات، میں نے اپنی نعمت کو آپ کے اوپر تام کر دیا۔ اور تیسری بات، وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اسلام کو دین کے عنوان سے تمہارے لیے میں نے پسند کر لیا۔ کسی چیز کا کمال کیا ہے اور کسی چیز کا تمام ہونا کیا حیثیت رکھتا ہے، اس کو امام راغب کے حوالے سے عرض کرتا ہوں کہ کسی بھی موجودہ ضروریات کو پورا کر دینا، جس کام کو جس حوالے سے کرنا ہے اس کی تمام ضروریات، اس کے تمام اسباب و عوامل، جتنی بھی اس وقت کی ضروریات ہیں، وہ تمام ضروریات جس کے ذریعہ سے پوری ہو جائیں وہ چیز اس کے لیے کامل ہے۔ کیونکہ تمثیل سے تفہیم میں تسہیل ہوتی ہے، اس لیے ایک مثال عرض کرتا ہوں۔ ایک شخص ہے، اس کے چار بیٹے ہیں، اس نے اپنے چاروں بیٹوں کے لیے چار عمدہ قسم کے عالیشان مکانات بنوا دیے۔ آج کے دن اس کے چاروں بیٹوں کے لیے وہ چار مکانات کامل ہیں، ان چاروں بیٹوں کی جملہ ضروریات ان چاروں مکانوں کے حوالوں سے پوری ہوتی رہیں گی، یہ اکمال ہے۔ لیکن 50 سال کے بعد، 100 سال کے بعد ان بیٹوں کی جو اولاد بڑھے گی تو مستقبل میں اب یہ چار مکانات ان کے لیے کافی نہیں ہوں گے۔ اولاد کے بڑھنے کے بعد ضروریات میں اضافہ ہوگا، ضروریات میں اضافہ ہوگا تو پھر وہ چار مکانات جو چار بیٹوں کے لیے اس وقت کافی تھے، اب 100 سال کے بعد اس کی ضروریت میں اتنا اضافہ ہو چکا ہے کہ وہ چار مکان اس کے لیے ناکافی ثابت ہوں گے۔ 50 سال پہلے، 100 سال پہلے ایک چیز کامل تو ہے، لیکن 50 سال کے بعد یا 100 سال کے بعد اس کا کامل ہونا مکمل نہ رہا تو اب کس کی ضرورت ہے؟ اب اتمام کی ضرورت ہے۔
اکمال اور اتمام میں فرق یہ ہے کہ موجودہ ضرورت جس کے ذریعہ پوری ہو جائے وہ کامل ہے، اور آئندہ کی جملہ ضروریات جس کے ذریعہ پوری ہوتی رہیں وہ اتمام ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبی اور رسول اس دنیا میں تشریف لائے، اللہ تعالیٰ نے سب کو ان کے دور کے لحاظ سے دین کامل عطا کیا تھا۔ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نوح علیہ السلام کا دین ناقص تھا، یہ نہیں کہہ سکتے کہ ابراہیم علیہ السلام کا پیش کردہ دین ناقص تھا، یہ نہیں کہہ سکتے کہ موسیٰ علیہ السلام کی لائی ہوئی شریعت ناقص تھی۔ نہیں، ہر دور کے ہر رسول کی شریعت کامل تھی، ہر دور کے ہر نبی کا لایا ہوا دین کامل تھا۔ لیکن وقت آگے بڑھتا ہے، نئے تقاضے پیدا ہوتے ہیں، نئی ضروریات کا تقاضا سامنے آتا ہے، تو پھر ایک نئے نبی کی ضرورت پیش آ گئی۔ اللہ تعالیٰ نے پھر اس نئے نبی کو مکمل دین دیا، پھر دور آگے بڑھتا ہے، تقاضے مزید بڑھ جاتے ہیں، پھر وہ دین ماں باپ کے لوگوں کے لیے کافی نہیں رہتا، پھر اللہ ایک اور نبی کو بھیجتا ہے۔ ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے دین کامل تو عطا کیا، بعد کے زمانے نے کچھ نئے تقاضے انسانوں کے سامنے رکھے، اللہ نے پھر نبی کو مبعوث کیا اور نئی شریعت دے کے ان کو بھیجا۔ لیکن جب عبداللہ کے در یتیم اور آمنہ کے لخت جگر اور عبد المطلب کے پوتے اور ابو طالب کے بھتیجے اور اللہ کے وہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے صدقے میں تمام نبیوں کو نبوت ملی تھی، جن کے طفیل تمام رسولوں کو رسالت ملی تھی، جن سے بہتر شخصیت پر آج تک سورج طلوع نہیں ہوا، جن سے حسین مکھڑا ابتدائے آفرینش سے آج تک چاند کی ضیا پاش کرنوں نے نہیں دیکھا، جب وہ مکہ المکرمہ میں پیدا ہوئے، اللہ نے ان کو نبوت و رسالت سے سرفراز کیا، تاج نبوت ان کے سر کے اوپر رکھا، ان کی 23 سالہ پیغمبرانہ زندگی کے آخری ایام ہیں۔ 9 ذوالحج، جمعہ کا دن، میدان عرفات، اللہ تعالیٰ نے 23 سالہ پیغمبرانہ زندگی کے آخری حصے میں صرف یہ نہیں کہا الیوم اکملت لکم دینکم، کہ آج ہم نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کیا۔ ما قبل کے نبیوں رسولوں کا بھی دین پہلے مکمل ہوتا رہا، لیکن دین مصطفیٰ کا کمال یہ ہے اور دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتیاز یہ ہے کہ صرف الیوم اکملت لکم دینکم نہیں فرمایا، بلکہ آگے ارشاد ہے واتممت علیکم نعمتی، میں نے اپنی نعمت کو تمہارے اوپر تام کر دیا۔ اکمال یہ تھا کہ اس وقت کی جتنی ضروریات تھیں، اب سے 1450 سال پہلے جب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، اس وقت کی جتنی ضروریات تھیں اللہ نے اس کی تکمیل اپنے دین کے ذریعہ کی ہے، اور قیامت تک جتنی ضروریات پیش آئیں گی وہ تمام ضروریات کسی اور کے دین کے حوالے سے نہیں بلکہ دین مصطفیٰ کے حوالے سے پوری ہوتی رہیں گی۔ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور جب دین کے کمال اور دین کے اتمام کے ساتھ کوئی دین سامنے آئے گا، اسی دین کا نام دین اسلام ہے۔ دین کا کمال بھی ہے اور دین کا اتمام بھی ہے، ایسے دین کا نام دین اسلام ہے، اور اسی دین اسلام سے اللہ نے اپنی رضا کا اعلان کیا ہے وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ وہ دین جو کمال کے عنوان سے اور اتمام کے عنوان سے کامل اور مکمل اور تام ہو کر تم تک پہنچا ہے، اسی دین سے اللہ راضی ہوگا، کسی اور دین سے اللہ راضی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے جن لوگوں کے ذہنوں میں ایک بات آتی ہے کہ بار بار جگہ جگہ، قریہ قریہ، بستی بستی، شہر در شہر یہ ختم نبوت کانفرنس کے منعقد کرنے کی آخر ضرورت کیا ہے؟ ضرورت اس لیے ہے کہ جس طرح سچے نبی کو نبی نہ ماننا کفر ہے، اسی طرح جھوٹے نبی کو نبی مان لینا کفر ہے۔ اگر کوئی انسان سچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کرتا ہے، اگر وہ دائرہ ایمان سے باہر اور خارج ہے، تو اسی طرح وہ شخص بھی ایمان سے خارج ہے جو جھوٹے نبی کی نبوت پر ایمان لاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے وہ دین
جو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دریا سے ظاہر فرمایا اور اپنے آخری نبی کے حوالے سے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے پیش فرمایا، اس دین کی خصوصیات، اس دین کی ضروریات، اس دین کی عظمت، اس دین کی رفعت جس انداز میں اللہ تعالیٰ نے قائم اور ثابت فرمائی ہے کہ قیامت تک کی جتنی ضروریات ہوں گی وہ ساری ضروریات اسی دین اسلام کے حوالے سے پوری ہوتی رہیں گی، کسی نئے دین کی تمہیں ضرورت نہیں پیش آئے گی. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان تمام لوگوں کے لیے جن کے لیے خدائی اعلان ہے، اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اپنے رب کی جانب سے ہدایت پر قائم رہیں، فلاح یاب رہیں، کامیابی کو حاصل کرنے والے بن جائیں، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے پانچ نکاتی پروگرام اپنے بندوں کو عطا کیا ہے. اس کے بغیر کوئی انسان نہ ہدایت یافتہ ہو سکتا ہے، نہ اس کے بغیر کوئی انسان فلاح یاب ہو سکتا ہے. پہلا پروگرام جسے تسلیم کرنا ضروری ہے وہ یؤمنون بالغیب، غیب پر ایمان لانا پڑے گا. غیب پر ایمان لائے بغیر کوئی انسان نہ ہدایت یافتہ ہو سکتا ہے، نہ فلاح یاب ہو سکتا ہے. دوسرا نظام، دوسرا پروگرام، اقامت صلاۃ، نماز قائم کرنی ہوگی. نماز کو قائم کیے بغیر کوئی انسان نہ ہدایت یافتہ ہو سکتا ہے، نہ فلاح یاب ہو سکتا ہے. تیسری کڑی شرط، اپنے خون پسینے کی کمائی سے کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہوگا. اس کے بغیر انسان نہ ہدایت یافتہ ہو سکتا ہے، نہ فلاح یاب ہو سکتا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو بڑی اہم بات بتائی جس کا تعلق ختم نبوت سے ہے، اس کو پوری توجہ کے ساتھ میں آپ کو سننا ہوگا. ارشاد الہی ہے، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، آپ پر جو کچھ نازل کیا گیا وہ اس پر ایمان رکھتے ہوں، آپ سے پہلے جو کچھ نازل کیا جا چکا اس پر بھی ان کا ایمان ہو، اور آپ کی جانب جو کچھ نازل کیا گیا اس پر بھی ان کا ایمان ہو. آپ غور فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کے ہدایت یافتہ ہونے کے لیے، اپنے رب کی جانب سے صحیح راستے پر ہونے کے لیے، فلاح یاب اور کامیابی پانے کے لیے جو شرط لگائی ہے، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، جو کچھ آپ کے اوپر نازل کیا گیا وہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور جو کچھ آپ سے پہلے نازل کیا جا چکا ہے وہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں. یہاں وما انزل من بعدک تو نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ میرے محبوب، جو کچھ پہلے نازل کیا جانا تھا وہ نازل کیا جا چکا. آپ کے اوپر جو کچھ نازل کیا جا رہا ہے یہ میرا آخری پیغام ہے. ایک انسان کے ہدایت یافتہ ہونے کے لیے اور فلاح یاب ہونے کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ ماقبل کی تمام آسمانی کتابوں پر وہ ایمان لائے، آسمانی صحیفوں پر ایمان لائے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کچھ نازل کیا گیا وہ اس پر ایمان لائے. اس کے بعد نہ کچھ نازل ہوگا، نہ اس پر ایمان لانے کی ضرورت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی انسان یہ کہتا ہے کہ مجھ پر یہ چیز نازل ہوئی اور اس پر ایمان لاؤ، تو گویا اس نے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا کو تسلیم ہی نہیں کیا. بعد میں کسی پیغام کے نازل کرنے کی نہ کوئی ضرورت ہے، نہ اس پر ایمان لانے کی ضرورت ہے. اللہ کو جو کچھ نازل کرنا تھا وہ اس نے نازل کر دیا ہے، اور نازل بھی اس شان سے کیا ہے کہ اس میں کمال بھی ہے، اس میں اتمام بھی ہے. اب اگر کوئی انسان یہ کہتا ہے کہ میرے اوپر وحی آئی، اس میں مجھ کو یہ پیغام دیا گیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے دین اسلام کے اتمام کو تسلیم نہیں کیا. اللہ تعالیٰ نے اس دین کی خصوصیت یہ رکھی کہ یہ کامل بھی ہے اور تمام بھی ہے، قیامت تک کی تمام ضروریات اس دین اسلام کے ذریعہ سے پوری ہوں گی. کیا نازل ہوا، کس پر نازل ہوا؟ یہ کہنا کہ مجھ پر وحی آئی، وحی کو سمجھنے کی استعداد بھی ہے کہ نہیں؟ وحی کے نزول کا دعویٰ تو بعد کا ہے. وحی الفاظ میں نازل ہوگی، ان الفاظ کا علم کس سے حاصل کیا؟
اللہ کا یہ نظام ہے کہ وہ اپنے نبی کا کوئی استاذ دنیا میں متعین نہیں کرتا. کسی نبی نے دنیا کے کسی انسان سے کوئی علم حاصل نہیں کیا. یہ نبی کی شان ہمیشہ رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو قرآن سکھایا اس میں کبھی ذہن میں یہ بات نہیں آنی چاہیے کہ جبریل امین آپ کے استاذ ہیں. نہیں, جبریل امین آپ کے استاذ نہیں ہیں. قرآن کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں, لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرأناہ فاتبع قرآنہ ثم ان علینا بیانہ. جبریل امین کی حیثیت کیا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین جیسا عظیم فرشتہ جو وحی لا رہا ہے, پیغام ربانی لا رہا ہے, اس کی حیثیت کیا ہے؟ اس کی حیثیت کو اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو اپنے ہاتھ میں ایک قلم لیجئے اور کاغذ لیجئے اور اس قلم کے حوالے سے اس کاغذ کے اوپر قرآن کی کوئی آیت لکھیے اور پھر مجھے آپ ہی بتائیے کہ وہ قلم قابل احترام ہوگا یا وہ کاغذ قابل احترام ہوگا کہ جس کے اوپر آپ نے قرآن کی آیت کو لکھا ہے. قلم کا کام ہے لکھ دینا, لیکن جو عظمتیں, جو رفاتیں, جو علوم شان اس کاغذ کو ملی ہیں جس کے اوپر آپ نے اپنے ہاتھ سے کچھ قرآن کی آیات لکھی ہیں, تو قلم اتنا قابل احترام نہیں جتنا یہ کاغذ قابل احترام ہے, کیونکہ اس کے اوپر قرآن کی آیت لکھ دی گئی. آپ نے اپنے ہاتھ سے اس کو لکھا ہے, یہ ہاتھ اتنا قابل احترام نہیں جتنا قابل احترام یہ کاغذ ہے. آپ اس ہاتھ سے اپنے پیر کو بھی کھجلا سکتے ہیں, اس ہاتھ سے کسی نجاست کو بھی دھو سکتے ہیں, اس قلم کو کہیں بھی رکھ سکتے ہیں جس کے ذریعہ سے آپ نے قرآن کی اس آیت کو لکھا ہے. کاغذ کے اوپر آپ نے قرآن کی آیت کو لکھا تو یہ کاغذ قابل احترام بن گیا. قلم کی اپنی ایک حیثیت ہے, آپ کے ہاتھ کی بھی ایک حیثیت ہے. ذرا قرآن کے ابتدائی پیغام کو پڑھیے, اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم. یہ ہے جبریل کی حیثیت قلم کی. اللہ تعالیٰ نے اپنے کسی بھی نبی یا رسول کو دنیا کے کسی انسان کے سامنے زانو تلمس طے نہیں کرائے کہ میرا رسول شاگرد بن جائے اور دنیا کا کوئی استاد اس کا معلم بن جائے. یہ نبی کی شان کے خلاف ہے. اس کے باوجود عہد انسانیت کے اس آخری کنارے پر جب تمام دنیا سمٹ کر ایک چھوٹے سے گھروندے میں تبدیل ہونے والی تھی, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کائنات میں کیسے کیسے علوم کا انکشاف کیا. کروڑوں درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جنہوں نے دنیا کے کسی انسان سے کوئی علم حاصل نہیں کیا, جغرافیہ نہیں پڑھا لیکن افریقہ کا وہ بالکل آخری کنارہ جنوب میں جسے ہم اور آپ ساؤتھ افریقہ کہتے ہیں, جس کے بعد پھر انسانی آبادی ختم ہے, سمندر ہی سمندر. اس ساؤتھ افریقہ کے بالکل آخری کنارے پر جو دو سمندر ہیں, دونوں کا پانی الگ ہے, دونوں کا رنگ الگ ہے, دونوں کا ذائقہ الگ ہے, دونوں ساتھ ساتھ بہ رہے ہیں لیکن ایک کا پانی دوسرے کے اوپر نہیں چڑھ رہا ہے. جغرافیہ جس نے کبھی نہ پڑھا ہو اس نبی کی زبان سے یہ اعلان, مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. یہ کسی دنیا کے انسان کی تعلیم کا نتیجہ نہیں ہے, یہ رب کائنات نے اپنے نبی کو پڑھایا اور سکھایا ہے. یہ قرآن صرف خود صحیح نہیں ہے بلکہ ما قبل کی آسمانی کتابوں میں انسانوں نے جو تحریفات کی تھیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کا بھی انکشاف کر رہے ہیں. انسانی تعلیم نہیں ہے یہ. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 1950 پہلے مصر کی سرزمین پر اللہ کے کلیم حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کا جو کلام نازل ہوا, اللہ تعالیٰ نے ان کو جو کتاب تورات عطا کی, اس عہد نامہ قدیم بائبل کے عہد نامہ قدیم میں کتاب الخروج میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ایک معجزے کا تذکرہ ہے. توجہ سے سنیے گا,
یہ کسی انسانی تعلیم کا اثر نہیں ہے، یہ رب کائنات کی جانب سے اپنے نبی کی تعلیم کا غیبی انتظام ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تورات کا مطالعہ نہیں کیا، میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے انجیل کا مطالعہ نہیں کیا، آسمانی کتابوں آسمانی صحیفوں کا آپ نے مطالعہ نہیں کیا۔ کتاب الخروج میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ایک معجزے کا تذکرہ ہے، اے موسیٰ اپنا داہنا ہاتھ اپنے سینے کے اوپر رکھ۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنا داہنا ہاتھ اپنے سینے کے اوپر رکھا، حکم الہی ہوا، اپنے ہاتھ کو ہٹا، موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ہاتھ کو ہٹایا تو بائبل کے عہد نامہ قدیم کتاب الخروج میں لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کا وہ ہاتھ چمک رہا تھا سفید برف کی مانند، کوڑھ بیماری کی وجہ سے۔ یہ کوڑھ بیماری کی وجہ سے اگر ان کا ہاتھ چمکا تھا تو کوئی معجزہ نہیں۔ کروڑوں درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جن کو رب کائنات نے تعلیم دی اور یہ بتایا کہ میرے محبوب انسانوں کے سامنے انسانوں کی اس تحریف کا راز منکشف کر دو۔ جو تحریف انہوں نے کی تھی موسیٰ علیہ السلام کے معجزے کے بارے میں کوڑھ بیماری کی وجہ سے، تو آپ ان کو بتا دیجئے کہ وَضُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجُ بَيْضَاءَ من غیر سو، کا جو جملہ آگے موجود ہے بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ قرآن بیان کر رہا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس معجزے کو بیان کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ اپنا ہاتھ اپنے بغل میں رکھیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اپنی بغل میں رکھا، آپ اس کو نکالیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس ہاتھ کو نکالا تو تخرج بیضاء، وہ چمک رہا تھا سفید۔ اتنا مضمون تقریباً تورات سے ملتا جلتا ہے، لیکن بائبل کے عہد نامہ قدیم میں لکھا ہے کوڑھ بیماری کی وجہ سے وہ ہاتھ سفید ہوا تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما رہے ہیں من غیر سو، وہ بغیر کسی بیماری کے ہاتھ سفید ہوا تھا۔ یہ دنیا کے کسی انسان کی تعلیم کا نتیجہ نہیں تھا، یہ اللہ تعالیٰ نے غیبی نظام قائم کیا تھا۔ اللہ اپنے ہر نبی کو خود تعلیم دیتا ہے، سن و قریو کا فلا تنسا، ہم تو آپ کو ایسا پڑھائیں گے کہ آپ کبھی بھول نہیں سکتے۔ ہے دنیا میں کوئی ایسا استاد، ہے دنیا میں کوئی ایسا معلم، ہے دنیا میں ایسا کوئی مقری جو یہ اعلان کر دے کہ میں تم کو ایسا پڑھاؤں گا کہ کبھی نہیں بھول سکتے؟ قرا یقرؤ کے معنی پڑھنے کے آتے ہیں، اقرا یقرؤ کے معنی پڑھانے کے آتے ہیں۔ عربی زبان میں استاذ کو مقری کہتے ہیں۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا مقری کون ہے؟ کون ہے میرے مصطفیٰ کا استاذ؟ کون ہے امام الانبیاء کا معلم؟ دنیا کا کوئی استاذ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقری اور معلم نہیں ہے، امام الانبیاء کا مقری رب کائنات ہے۔ سن اقرؤ کا فلا تنسا، ہم آپ کو ایسا پڑھائیں گے کہ آپ نہیں بھول سکتے۔ میرے مصطفیٰ نے اسی شان سے پڑھا، ایک حرف نہیں بھولے، وہ ایک ایک حرف موجود ہے اور قیامت تک موجود رہے گا، ہمیشہ موجود رہے گا۔ لیکن ایک شخص کا اب سے تقریباً 100 سال پہلے ایک دعویٰ ہوتا ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں۔ اللہ کا نبی علم کس سے حاصل کیا؟ اگر تو نے علم حاصل کیا ہے اپنے نوکروں سے، یہ نوکر کا لفظ بڑی اہمیت کا حامل ہے، جس نے علم حاصل کیا ہو اپنے نوکروں سے، جس نے فارسی پڑھی ہو اپنے نوکروں سے، جس نے عربی زبان پڑھی ہو اپنے نوکروں سے، کیا وہ اس قابل ہو سکتا ہے کہ نبوت کا وہ اعلان کرے، یا نبوت کے منصب کے اوپر وہ فائد ہو سکے، یا نبوت کا کوئی درجہ اس کو مل سکے؟ نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خود علم عطا کیا، جو دنیا میں نوکروں سے علم حاصل کرنے والا ہو وہ کیسے نبوت کے قابل ہو سکتا ہے؟ نعوذ باللہ من ذلک۔ دوسری بات یہ ہے کہ عقیدہ ختم نبوت اتنا اہم لازم اور ضروری ہے ہر صاحب ایمان کے لیے اس کو تسلیم کرنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مشکل کام کو، اس عقیدے کو اپنی امت کو سمجھانے کے لیے ایک بڑی آسان سی تمثیل پیش کی۔ عقیدہ بڑا مشکل تھا نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیدہ ختم نبوت کو کتنی آسان مثال کے ذریعے اپنی امت کو سمجھایا ہے تاکہ امت کا ہر فرد
پڑھا لکھا ہو غیر پڑھا لکھا ہو، عالم ہو غیر عالم ہو، شہری ہو دیہاتی ہو، امیر ہو غریب ہو، کوئی بھی شخص ہو، وہ اس عقیدے ختم نبوت کو ایک آسان سی مثال کے ذریعہ سمجھ لے، کروڑوں درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جنہوں نے اس عظیم اور اہم ختم نبوت کے عقیدے کو ایک نہایت آسان سی مثال کے ذریعہ اپنی امت کو سمجھایا ہے۔ آپ دیکھیں کتنا آسان سا طرز اختیار کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ورنہ بہت سارے عقائد ایسے ہیں کہ ان عقیدوں کو سمجھانے کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، بڑے زاویے قائم کرنے پڑتے ہیں، لمبی لمبی تمہیدیں قائم کرنی پڑتی ہیں، تب جا کر بڑی مشکل سے وہ عقیدہ سمجھ میں آتا ہے۔ لیکن میں نے جو کچھ اپنا ناقص مطالعہ کیا، اس مطالعے میں میں بالکل مطالعے کا نچوڑ اور حاصل مطالعہ عرض کرتا ہوں کہ اسلامی عقائد میں ختم نبوت کا عقیدہ جتنا آسان اور سہل ہے، شاید ہی کوئی عقیدہ اتنا آسان اور سہل ہے۔ تمام عقائد پر آپ نگاہ دوڑائیں، جتنے بھی اسلامی عقائد ہیں، ان تمام اسلامی عقائد میں جو سب سے سہل اور سب سے آسانی کے ساتھ سمجھنے میں آنے والا عقیدہ ہے، وہ عقیدہ ختم نبوت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک عمارت ہے، تقریباً مکمل ہونے والی ہے، بس ایک اینٹ کی جگہ اس میں کم ہے، باقی ہے، اگر وہ اینٹ لگ جائے تو اس عمارت کی تکمیل ہو جائے۔ کتنی آسان سی مثال ہے، عمارت مکمل ہونے کے قریب ہے، ایک اینٹ کا لگنا باقی ہے، جب تک وہ اینٹ نہیں لگے گی، جب تک وہ عمارت کامل اور مکمل نہیں ہوگی، وہ اینٹ لگ جائے تو عمارت کامل اور مکمل ہو جائے۔ یہ نبوت کی عمارت تیار ہو رہی تھی، آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک اللہ کے جتنے نبی اور رسول اس دنیا میں تشریف لائے، وہ آتے رہے، یہ نبوت کا محل بنتا رہا، وہ آتے رہے، یہ نبوت کا محل تعمیر ہوتا رہا۔ اب اس میں ایک آخری اینٹ کی جگہ باقی ہے، جب تک وہ اینٹ نہیں لگے گی، جب تک یہ قصر اور یہ محل نبوت مکمل نہیں ہو سکتا، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم 571 عیسوی میں مکہ المکرمہ کی سرزمین پر آمنہ کی گود میں تشریف لائے، 40 سالہ زندگی گزارنے کے بعد جبل نور کی آخری چوٹی پر بنے ہوئے غار حرا میں اقرا بسم ربک الذی خلق کا نزول ہوا، اور آپ محمد بن عبداللہ کے مقام سے بلند ہو کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام پر فائز ہوئے، تو پھر وہ آخری اینٹ لگ جاتی ہے، وہ قصر نبوت تعمیر اور مکمل ہو جاتا ہے۔ اب اس میں سے کوئی اضافے کی گنجائش نہیں ہے کہ اس میں اضافہ کیا جا سکے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو نبی کی بعثت نہیں ہوگی، نبی پیدا نہیں ہوں گے، بلکہ وہ تو پہلے پیدا ہو چکے ہیں، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے تولد سے 571 سال پہلے ان کا تولد ہو چکا ہے۔ وہ اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو نئے نبی کی بعثت نہیں ہو رہی ہے اور نیا نبی پیدا نہیں ہو رہا ہے۔ وہ نبی جب اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو پھر وہی باریک نقطہ سامنے رکھیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے کسی نبی کو دنیا کے کسی انسان کا شاگرد بنانا پسند ہی نہیں کرتا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائیں گے، شریعت اسلامیہ کے مطابق نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نافذ کریں گے، تو نظام مصطفیٰ کو نافذ کرنے کے لیے قرآن اور حدیث کا علم ضروری ہے، اگر قرآن اور حدیث کا علم نہیں ہوگا تو پھر شریعت مصطفیٰ اور نظام مصطفیٰ کو نافذ نہیں کیا جا سکتا۔ وہ اللہ کا غیبی نظام دیکھیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو قرآن اور حدیث پڑھنے کے لیے وہ کسی دارالعلوم میں داخلہ نہیں لیں گے، اگر وہ کسی انسان سے قرآن اور حدیث کو پڑھیں گے تو اس سے ایک نبی کے مقام کی توہین ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے بتایا وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ، تمام مفسرین کا اتفاق ہے یہاں پر الکتاب سے مراد قرآن حکیم ہے اور الحکمت سے مراد احادیث شریفہ ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دنیا کا کوئی استاذ
یا دنیا کا کوئی شیخ الحدیث یا دنیا کا کوئی شیخ التفسیر ان کو قرآن و حدیث نہیں پڑھائے گا. اللہ تعالیٰ نے ان کو قرآن و حدیث کا علم دینے کا ایک غیبی نظام قائم کیا ہے. تو جب اللہ کا ایک قانون ہے کہ وہ اپنے نبی کو دنیا کے کسی انسان کا شاگرد نہیں بناتا, تو پھر وہ انسان کہ جو اپنے نوکروں سے فارسی پڑھ رہا ہو, اپنے نوکروں سے عربی سیکھ رہا ہو, وہ ہرگز ہرگز اس قابل نہیں ہو سکتا کہ وہ نبوت کا دعویٰ کرے یا نبوت کے مقام پر فائز ہو. اس لیے علماء نے ایک مسئلہ لکھا ہے اور وہ یہ ہے, کسی بھی شخص سے اس موضوع پر بحث کرنا کہ تو سچا نبی ہے یا جھوٹا نبی, ہم اس کے اوپر بحث کرتے ہیں تو اپنے سچے ہونے کے دلائل پیش فرما. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد, آپ کی تشریف آوری کے بعد, آپ کی ختم نبوت کے بعد, کسی بھی مدعی نبوت سے اس کے دعوے نبوت کے نتیجے میں دلائل مانگنا بھی کفر ہے. اس سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اگر تو سچا ہے تو ہمیں دلائل پیش فرما, ہمیں دلیلیں مانگنے سے بھی منع کر دیا گیا ہے. اس لیے کہ جو نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ یقیناً جھوٹا ہے. میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے 30 لوگوں کا جو تعارف کرایا ہے اس میں دو لفظ بڑے اہم ہیں, دجالون کذابون, یہ دو لفظ ہیں. میرے بعد میرے امت میں یہ جو 30 جھوٹے دجال پیدا ہوں گے ان میں کا ہر شخص یہ گمان کر رہا ہوگا کہ میں نبی ہوں, اور اپنی نبوت کا اعلان لوگوں کے سامنے جو کریں گے وہ 30 لوگ, ان کے تعارف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے الفاظ استعمال فرمائے ہیں, دو, دجالون کذابون. یہ دجال دجل سے بنا ہے اور دجل کے معنی آتے ہیں فریب دہی, دھوکہ دہی, کسی کو دھوکے میں ڈال دینا, کسی کو فریب دینا. یہ فریب کار, عیار اور مکار جو لوگوں کو دھوکے میں مبتلا کریں گے ان کو دجال کہا جاتا ہے. وہ بڑا دجال تو اپنے موقع پر آئے گا, لیکن یہ 30 جھوٹے دجال, ان کے کام کا آغاز کہاں سے ہوگا, ان کی نبوت کا جو دعویٰ ہوگا اس کا آغاز کہاں سے ہوگا, دجل سے ہوگا. یہ دھوکہ دیں گے, مکر کریں گے, فریب دہی سے کام لیں گے, اور ایسا فریب دیں گے, ایسا دھوکہ دیں گے کہ الفاظ ان کے اعلان کا ساتھ نہیں دے سکتے. ایک فریب دہی اور دجل کا ایک چھوٹا سا نمونہ دیکھیں. قرآن حکیم نے کہا وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ, وہ آخرت پر یقین رکھنے والے ہیں. یہ پانچویں شرط تھی اپنے رب کی جانب سے ہدایت پر آنے کے لیے, فلاح پانے کے لیے. وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ, وہ آخرت پر یقین رکھنے ہوں گے. تو دجال نے اپنے دجل کا مظاہرہ کیا, مکار نے اپنے مکر کا سہارا لیا اور لوگوں کو یہ پیغام دینے کی کوشش کی کہ وَبِالْآخِرَتِ سے مراد مرزا غلام احمد قادیانی ہیں, کیونکہ وہ آخر میں آنے والے ہیں, لہذا ان پر بھی یقین لانا شرط ہے. یہ ہے دجل. جواب اس کا, وَبِالْآخِرَتِ تو مؤنث کا لفظ ہے, مرزا غلام احمد قادیانی کے بارے میں پہلے یہ طے کرو کہ وہ مذکر تھے یا مؤنث. وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ میں لفظ آخرت ہے, یہاں سے دجل کا سہارا لیا گیا اور اس سے مرزا کو اللہ کا نبی نعوذ باللہ من ذلک ثابت کرنے کی کوشش کی گئی. اور ایک بہت آسان سی بات آخر میں عرض کرتا ہوں, جو کہ وقت بھی مکمل ہونے جا رہا ہے, اس کے تناظر میں اس حقیقت کا اظہار ہم سب کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دجل کا اور ان کے کذب کا ہمیں اور آپ کو حوالہ دیا ہے کہ جو بھی مدعی نبوت ہوگا وہ دجل اور کذب کا سہارا لے گا, ان کی تمام کتابیں آپ پڑھیں, ہر جگہ دجل اور کذب, ان دو کے علاوہ کوئی تیسری چیز نظر نہیں آتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی جامعیت کا اگر اندازہ کرنا ہو تو آپ ان کی کتابوں کا مطالعہ کریں, صرف مرزا کی نہیں بلکہ ان سے پہلے جتنے لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے. تو جیسے ہی ان کی نبوت کا آغاز ہوگا, ان کی نبوت کا اعلان ہوگا کہ میں بھی اللہ کا نبی ہوں, تو وہ جہاں سے اپنی گفتگو کا آغاز کریں گے وہاں دجل اور اس کے بعد کذب, اس کے علاوہ کوئی تیسری چیز آپ کو نظر نہیں آئے گی. تو جس نبوت کی جھوٹ نبوت کی بنیاد دجل یعنی فریب اور دھوکے پر قائم ہو, کذب یعنی غلط بیانی پر قائم ہو,
وہ کیسے صحیح ہو سکتی ہے؟ اس کا باطل ہونا بالکل یقینی ہے، اس کا مردود ہونا بالکل یقینی ہے۔ اس لیے کذب، دجل اور کذب، ان دونوں باتوں سے ہمیں اور آپ کو ہمیشہ کے لیے آگاہ رہنا ہے کہ جس نے بھی اس کا اعلان کیا وہ یقیناً دجل سے اور کذب سے اپنے کام کا آغاز کرے گا۔ اور اب دیکھیں، ہم تمام اہل ایمان کا عقیدہ ختم نبوت پر قائم ہے اور قائم رہنا ضروری ہے، اس کے بغیر ہمارا ایمان اللہ کی بارگاہ میں معتبر نہیں ہو سکتا۔ لیکن بڑی عجیب بات ہے، ختم نبوت کے عقیدے کے ہم اور آپ ہی حامل نہیں، ختم نبوت کا عقیدہ ہم اور آپ ہی تسلیم نہیں کرتے۔ آپ ذرا ان جھوٹے نبیوں کی طویل تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ان تمام جھوٹے نبیوں کی امتیں بھی ختم نبوت کے عقیدے کو تسلیم کرتی ہیں۔ فرق اتنا ہے کہ نبوت ختم کس پر ہوئی ہے۔ ختم نبوت کا عقیدہ سب کو تسلیم ہے، جھگڑا اس پر ہے کہ ختم نبوت کس پر ہوئی۔ جتنے جھوٹے مدعیان نبوت ہیں ان کی امتوں سے کہو کہ دیکھو، پہلے اس نبی نے دعویٰ کیا تھا نبوت کا اور اب تمہارے نبی نے دعویٰ کیا ہے نبوت کا، کیا اتنا زمانہ گزر گیا کوئی اور نبی پیدا ہوا؟ کیا تم اس کی نبوت پر ایمان لاتے ہو؟ ہر جھوٹے نبی کی قوم اور ہر جھوٹے نبی کی امت اپنے اپنے نبی کو خاتم النبی ہی مانے بیٹھی ہے۔ ہمیں اور آپ کو یہ سعادت ملی ہے کہ ہم اور آپ الحمدللہ ایک سچے اور صادق اور الامین نبی کی ختم نبوت کو تسلیم کرتے ہیں۔ یہ مقام ہمیں اور آپ کو ملا ہے۔ اس لیے فکر و عمل کی اصلاح، فکر و عمل کی تصحیح، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے، جس کو علامہ اقبال اس طرح کہہ گئے ہیں کہ قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے، قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے تب کسی قوم کی شوکت پہ زوال آتا ہے۔ اس لیے ہماری فکری صلاحیتیں بیدار رہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی قیامت تک پیدا نہیں ہوگا، کوئی نبی مبعوث نہیں ہوگا، جو دعویٰ کرے وہ جھوٹا ہے اور ہم اس کو اس قابل بھی نہیں سمجھتے کہ تو اپنی صداقت کی دلیل ہمارے سامنے پیش کر۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کام کا آغاز دجل اور کذب کے حوالے سے بیان فرما گئے ہیں۔ دوسری بات میرے جو شروع میں عرض کی تھی کہ ختم نبوت کا مفہوم یہ ہے کہ کار نبی اب نبی کی جانب منتقل نہیں ہوگا جیسا کہ پہلے منتقل ہوتا رہا، اب کار نبی اس کی امت کی جانب منتقل کر دیا جائے گا، یہی ختم نبوت ہے۔ اور کار نبی ہے کیا؟ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادی صفات کو اور بنیادی کاموں کو اجاگر کیا ہے۔ یہی کار نبی ہے کہ جس کو آپ کی امت کی جانب منتقل کیا گیا۔ تمہیں شاہد بن کر زندگی گزارنی ہوگی، یہ تمہارے نبی کی جانب سے تمہیں مقام دیا جا رہا ہے، شاہد بن کر کے زندگی گزارنی ہوگی کیونکہ کار نبی تمہاری طرف منتقل کیا گیا ہے۔ تمہیں مبشر بن کر کے اس دنیا میں کام کرنا ہے، تمہیں نذیر بن کر کے اس دنیا میں کام کرنا ہے۔ سراجم منیرا کا کما حق کہو قول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر بے شک ثبت ہے، لیکن آپ کے صدقے میں یہ پیغام مل گیا کہ علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، تمہیں بھی اپنی اپنی حیثیت کے مطابق سراج منیر بن کر کے اپنے اپنے علاقوں میں کام کرنا ہوگا۔ یہ تھا کار نبی جس کو امت کی جانب منتقل کیا گیا۔ یہ ختم نبوت کا کام، یہ ختم نبوت کا مقام، یہ ختم نبوت کا تعارف اتنا آسان تھا، لیکن دجل اور کذب کی بنیاد پر لوگوں نے اس کو اتنا پیچیدہ بنا دیا کہ اب اس کے لیے کانفرنسیں منعقد کرنی پڑتی ہیں اور امت کو اس سلسلے میں آگاہ کرنا پڑتا ہے کہ اس موضوع پر تمہارا کیا عقیدہ ہونا چاہیے اور اس سلسلے میں تمہارا کیا عمل ہونا چاہیے۔ بس میں اپنی گفتگو کو اس شعر پہ ختم کرتا ہوں کہ آنے والے فریب میں نہ گھریں، آنے والے فریب میں نہ گھریں، موڑ پر کچھ نشانیاں رکھ دوں، ذمہ داری کا بوجھ ہلکا ہو بات لوگوں کے درمیان رکھ دوں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بہت بہت شکریہ حضرت کا، اپنی ساری تقریر کا خلاصہ انہوں نے ایک شعر میں بیان فرما دیا۔ تو اب آپ حضرات جانتے ہیں کہ مہمان خصوصی کے بعد
کسی کے خطاب کی تو گنجائش نہیں ہوتی، لیکن ہم نے اس اپنی بابرکت مجلس کا آغاز اللہ جل شانہ کے پاک کلام سے کیا تھا، میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کا اختتام بھی اللہ جل شانہ کے پاک کلام سے کریں۔ تشریف لاتے ہیں قاری زاہد منظور صاحب، جو گلاسگو سے ہر سال ہماری اس کانفرنس کو رونق و دوبالہ فرماتے ہیں، اور وہ قرآن پاک کی مختصر سی کوئی آیت پڑھ کر اس کا اختتام فرماتے ہیں، اور اس کے بعد حضرت علامہ صاحب کی دعا ہوگی، اور آپ حضرت صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد جاء احسن الجزاء۔ آپ حضرات نے تمام کانفرنسوں کے اعلانات سن لیے ہیں، تفصیلات آپ حضرات کو یاد نہیں رہیں گی، صرف اتنا یاد رکھیں کہ 6 تاریخ کو کانفرنس ہو رہی ہے، 3 کو ہو رہی ہے برمنگھم کے اندر، 6 کو ہو رہی ہے یہاں پر، اور 9 کو ہو رہی ہے ویک فیلڈ کے اندر، اور 10 کو ہو رہی ہے پھر توحید، 10 کو ہو رہی ہے ویک فیلڈ کے اندر، اور 9 کو ہو رہی ہے اولڈم کے اندر۔ تو یہ تاریخیں یاد رکھیں گے تو اشتہارات سے آپ کو تفصیلات بھی مل جائیں گی۔ اب آپ حضرات کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے تمام رفقا اور ساتھیوں کی جانب سے، مسجد کی اور ہماری اکیڈمی کی انتظامیہ کی طرف سے، اور خاص طور پر ہمارے مخدوم ہمارے مربی حضرت علامہ صاحب کی طرف سے، کہ آپ حضرات اس کانفرنس کی فراغت کے بعد وہیں پر جہاں پر آپ حضرات نے ظہر کی نماز پڑھی تھی نئی مسجد کے اندر، بڑے ہال کے اندر، وہاں پر ہی ہم عصر کی نماز بھی باجماعت ادا کریں گے۔ یہ ایک سوال آیا تھا کہ ختم نبوت کا اعلان گراں کن پر گزرا ہے، تو میں حضرت علامہ صاحب کی خدمت میں یہ گزارش کر سکتا ہوں کہ وہ اس سوال کا مختصر جواب ادا کرتے ہوئے دعا فرما دیں اور اس مجلس کا اختتام فرما دیں۔ دوسری بات، حضرت علامہ صاحب نے فرمائی تھی اس کتاب کے حوالے سے، تو ابھی ایک کتاب ہے صرف ہمارے پاس، انشاءاللہ اللہ جی میری کوشش ہے کہ آئندہ جو کانفرنس اگلے اتوار کو ہو رہی ہے برمنگھم کے اندر، اس وقت تک آپ کو یہ کتاب وہاں پر مل سکے گی، ویک فیلڈ کے اندر مل سکے گی، اولڈم کے اندر بھی انشاءاللہ مل سکے گی۔ الحمدللہ آج ختم نبوت سینٹرل یورپ کی یہ 14th سالانہ کانفرنس اختتام کو پہنچی، اور ان بزرگوں کی دعاؤں سے اور ان کے علوم کی گہرائی سے سارے سامعین الحمدللہ تعالیٰ، اور اللہ کا شکر ہے کہ بہت سارا ہے۔ بالکل آخر میں کسی نے سوال کیا کہ ختم نبوت کا اعلان گراں کس پر ہوا، شاید اس کا مطلب ہو کہ مرزا غلام احمد پر، تو مرزا غلام احمد پر نہیں گرانی، اس کی تو اس عقیدے سے ایک دشمنی ہے گرانی نہیں۔ تو سوال کرنے والے نے سوال کیا تو مجھے ایک بات یاد آ گئی کہ ایک بہت بڑے ولی محی الدین ابن عربی، وہ ایک جگہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے عالم کشف میں ملائے اعلیٰ دیکھا،
یعنی اوپر آسمانوں کی دنیا, وہاں ایک بہت بڑا محل چبوترا تھا. میں نے دیکھا تو میں ذرا اسی سے بڑھنے لگا تو آواز آئی, قریب نہیں ہٹ, یہ رسالتوں, یہ رسالت, یہ چبوترا جو ہے یہ رسالتوں کا دائرہ ہے اپنا. اللہ تعالیٰ کی رسالتیں اترتی رہیں اور اب خاتم النبیین کی آخری رسالت تھی, اس کے قریب نہیں آنا. تو وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس چبوترے کو دیکھا اور جو ہی یوں میں ذرا قریب ہونے لگا تو آواز آئی, قریب نہیں آنا. یہ رسالتوں کا دائرہ ہے اور اس سلسلے کو ہم ختم کر چکے ہیں. تو اس پر وہ شیخ اکبر لکھتے ہیں کہ اللہ کے جو ولی ہیں ان کا ایک فطری جذبہ ہوتا ہے کہ اللہ کے قرب میں بڑھتے رہیں, بڑھتے رہیں, بڑھتے رہیں. اللہ کا قرب تلاش کرنے کی جتنی اولیاء کو فکر ہوتی ہے شاید کسی کو ہو. انبیاء و مرسلین تو وہ ہیں جن پر ذمہ داریاں ڈالی جاتی ہیں کہ یوں کرنا ہے, بڑی ذمہ داری ہے. لیکن جن پر ذمہ داری نہیں اور وہ صرف اللہ کے پیار میں اس کے قرب میں آتے ہیں وہ اولیاء کرام ہیں. اور ایک حدیث کرسی میں ہے کہ لا یزال عبدی یتقرب الی من نوافل حتی احببتہ فاذا احببتہ کنت سمعہ یسمع وبصرہ یبصر ویدہ التی یبتغی بها ولا انسان الا یتجنم او کما قال اللہ تعالیٰ, حدیث کرسی میں. اور بڑی مضبوط حوالے کے ساتھ ہے, یعنی بخاری شریف کی روایت. تو اللہ تعالیٰ کے قرب میں بڑھنے والے کون ہیں؟ اولیاء, اور پھر شہداء. شہداء جو ہیں ان میں سے ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ وہاں کہیں گے کہ مانگو, کیا مانگتے ہو؟ تو کہیں گے اے پروردگار ایک دفعہ دنیا میں پھر بھیج تاکہ تیری راہ میں کٹنے کا جو مزہ آیا وہ پھر وہی تھا یہاں نہیں. تو شیخ اکبر لکھتے ہیں کہ جو ہی اعلان ہوا نا کہ حضور خاتم النبیین ہیں اور نبوت اور رسالت ختم ہے, تو یہ تو حضور کی شان کے لحاظ سے تو ہر ایک کی آنکھیں ٹھنڈی اور دل ٹھنڈا ہوگا. لیکن اولیاء اللہ جو اللہ کے قرب میں اور بڑھنا چاہتے تھے کہ ولایت کے مقامات تو صغرا کبرا سارے طے کر لیے, لیکن بڑھنا چاہتے تھے تو آگے دروازے بند ہیں. اور وہ اولیاء کہتے ہیں اے پروردگار ہم تیرے حضور میں اور آگے آنا چاہتے تھے, بڑھنا چاہتے تھے, لیکن تو نے ولایت سے تو ہمیں دولت دی لیکن آگے دروازے بند. تو شیخ اکبر لکھتے ہیں کہ جب اعلان ہوا ختم النبوت کا تجرات الاولیاء مرادتہ, تجرات الاولیاء, تو جو اولیاء کرام تھے انہوں نے بڑا کڑوا گھونٹ پڑا, کڑوا گھونٹ پڑا. اس لحاظ سے تو خوش ہیں, ایمان ہے کہ حضور کی شان ہے کہ آخری رسالت ہے, لیکن ہمیں آگے بڑھنے کے لیے مواقع تھے لیکن اب تو ہم آگے بڑھ ہی نہیں سکتے. تجرات الاولیاء مرارت ہوں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرے پیارو نبوت کی ذمہ داری بہت بڑی ہے اور اس ذمہ داری کو تو میں ختم کر چکا اکمال سے بھی اور اتمام سے بھی, لیکن تمہیں بھی میں خوشخبری دیتا ہوں کہ اپنا نام تمہیں دوں گا, نبیوں کا میرے نام ساتھ اشتراک نہیں. یعنی اللہ کے جو اولیاء ہیں کو کیا کہتے ہیں؟ ولی. تو اللہ تعالیٰ نے اپنا نام جو ہے ان کو دیا, اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. تو اللہ نے اپنا نام ان اولیاء کو دیا, اور نبیوں کے لفظ خدا کے لیے نہیں آ سکتا, ولی کہا سکتا نہیں سمجھ. اب شاید غور نہیں سمجھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا نام دیا کہ اللہ کا نام تھا ولی, تو اللہ نے اپنا نام ان کو تو دیا اور نبیوں کے ساتھ نام میں اشتراک نہیں کیا. تو درجہ انبیاء کا
ذمہ داریاں بھی انبیاء کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں معصومیت کا درجہ بھی انہی کا، لیکن جو اللہ کے پیار میں رنگے گئے ان کو کہتے ہیں اولیاء. ان پر ذمہ داری تو کوئی نہیں ہوتی لیکن پیار میں رنگے جاتے ہیں. صفت اللہ و من اعظم من اللہ سوا. تو یہ جو سوال کے لیے کہ اعلان خطر پر گرانی کے پر گزری، تو گرانی گزری روحانیت میں جو سفر کرنے والے ہیں اور اللہ کی محبت میں دوڑنے والے ہیں ان کو کہ اب ہمیں آگے بڑھنے کا دروازے بند ہیں، ہم آگے جا نہیں سکتے. تو اللہ تعالیٰ نے بھی پھر ایک کمال حکمت اختیار کی کہ نبوت تو ختم ہے، اور جو ہی نبوت ختم ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے اولیاء پر اپنی محبت کی ہوائیں اتار دی، اور اتنے اولیاء آئے جنہوں نے اپنی توجہ سے اور روحانی فضاؤں میں ایمان کی حرارت لوگوں کے دلوں میں اتاری، اور اب تک اولیاء اللہ کا ایک نظام چلا آ رہا ہے. شریعت کی پابندی کے پوری شریعت کی پوری پابندی کے ساتھ مقام ولایت میں جو پڑے تو اتنا ہے کہ آگے ذمہ داری تو کوئی نہیں اور محبت اور پیار اترا ہوگا بہت ہوگی نا. تو ہمارے اکابر جو ہیں انہوں نے تعلیم میں تو نبوت کی شمع ساتھ لے کر چلے، لیکن اللہ کا پیار جو انہوں نے اتارنے میں ولایت کی لہر ساتھ لے کر چلے. اگر اولیاء کرام کے قریب جانے کا موقع ملتا مولانا رشید احمد گنگوئی جیسے بزرگ، تو پھر پتہ چلتا کہ کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ختم نبوت کے بعد ولایت کے چراغ روشن کیے. بہرحال سوال تو تھا کہ گرانی کن پر گزری، تو میں مجھے عبارت یاد آ گئی کہ شیخ اکبر نے کہا کہ تجرت الاولیاء کڑوے گھونٹ بھرے اولیاء نے، کہ یا اللہ ہم تو تیری راہ میں اور بڑھنا چاہتے تھے لیکن تو نے دروازے بند کر دیا. تو جب دروازہ بند کر دیا تو انہوں نے آگے اس کو ادب کے ساتھ قبول کیا یا گستاخی کے ساتھ بڑھے؟ قبول کیا. تو اگر تو خطر یہ کہ کس ہیں اس کو کس طرح کی گرانی گزری، اس کے دو پہلو ہیں. ایک یہ پہلو ہے کہ اس کو خوشی سے قبول کیا یا مخالفت کی، اس میں تو ہم بحث کر سکتے ہیں مرزا غلاموں وغیرہ پر، لیکن میں نے جو سوال تھا اس کا مختصر جواب جو تھا وہ عرض کیا، ورنہ اسی سوال پر اگر ہم چلتے رہیں تو گھنٹہ اور ہو جائے گا. تو اولیاء اللہ کے جتنے بھی سلسلے ہیں اللہ تعالیٰ کی محبت میں ڈوبے ہوئے ہیں، اور ذرا دین کو سمجھ نہ ہو تو ان کی مدد میں آئیں تو روحانی اثرات بھی کام کرتے ہیں، علم کی مدد میں آئیں تو علماء کی لہریں اٹھتی ہیں اور طالبین ان سے مستفید ہوتے ہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اے اللہ اس جگہ تیری رضا کے لیے کتاب و سنت کی روشنی میں جن جن حضرات ہیں جو باتیں کہیں ان کو اپنے حضور میں قبول فرما، کسی بات میں ادائیگی میں کوئی سلپ ہو گئی ہو کوئی غلطی ہو گئی ہو تو یا اللہ معاف فرما. یا اللہ ہم اس ملک میں جو اپنے ملکوں سے ایمان کی دولت ساتھ لے کر آئے ہیں ہمیں یہاں بھی ایسی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، ایسی فکر عطا فرما کہ حضور کی امت باقی رہے، حضور کی امت باقی رہے اور پوری دنیا میں جہاں بھی مسلمان جائیں وہ اپنی ایمان کی کچھ شمع کو ساتھ لے کر جائیں کہ جو انہیں کتاب و سنت سے ملا ہے. جن حضرات اس کام کو کامیاب کرنے کے لیے دامے دھرمے کرنے سوکھنے جو بھی محنت کی اللہ کے قدم قبول فرمائے، اور جنہوں نے اب بھی ارادہ کیا کہ سارا دن جو بیٹھے رہے اب بھی عصر کی نماز اکٹھی پڑھیں گے، نئی مسجد سٹی جامع مسجد سینٹرل مسجد جو ہے اس میں آغاز ہو چکا ہے اس جمعے سے، دعا کریں کہ اب یہ ہر جمعے کو وہاں حاضری ہوتی رہے اور جمعہ کی نماز قائم رہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد علامہ ذکر ذاکروں و غفر ذکر غافروں، علام استر عوراتنا و آمن رواتنا وقل حاجاتنا وشف مرضانا یا شافی امراض، اللہم اشفنا بشفائک و داوینا بدوائک و اطمئن خیر، و صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد و آل و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.